फैमिली, आई होप यू ऑल आर डूइंग वेल। वेलकम टू योर चैनल हेवन राइट्स। तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। और मैं भी अल्लाह का शुक्र है बिल्कुल ठीक हूँ। जैसे ही मुझे यूनिवर्सिटी से छुट्टियाँ मिली हैं ईद की, तो हम हाज़िर हो गए दोबारा से। तो चलें हम स्टार्ट करते हैं। हमारा आज का नावल है तुम सुबह ईद हो बाय समरा बुखारी। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। इसे अपनी अम्मी की यही आदत तो सबसे बुरी लगती थी। हर किसी की कड़वी कसीली खामोशी से सुन लेती। जिसने जो कहा सर झुकाकर तस्लीम किया और हर किसी की खिदमत के लिए कमर बस्ता हो गए। बहुत नुकसान उठाया था अम्मी ने अपनी इन आदत की बदौलत। बड़े छोटे सब इन पर एतराज़ करने में पेश पेश। सबको इल्म था इन्हें किसी तकरीब में अहमियत ना दें या दें बुरा नहीं मानेंगी, फिर भी सबके काम करती रहेंगी। बस इसीलिए अम्मी को लिफ्ट ही ना करवाई जाती। बड़ी ताई जान और चची जान दोनों ही मुंह फट और नखरे वालियां। इनसे सभी डरते थे। क्या पता भरी महफिल में सबके सामने किसी का भांडा फोड़ दे, खातिर खिदमत ठीक से ना होने पर बुरा मान जाए। बस इन ही बातों की वजह से तीनों फूफियों के यहाँ ताई जान और चची जान की इज्जत तो होती, इनके बच्चों का भी खासा लिहाज किया जाता। और ये खजीना, जिसे माँ की यही आदतें नापसंद थीं, मगर नादानिस्ता तौर पर वो यही सब रंग ढंग अपना चुकी थी। बल्कि अपना क्या चुकी थी, इसे अपनाने पड़े थे कि इसका बाप सर पर मौजूद होने के बावजूद जैसे मौजूद नहीं था। ना इन्हें कभी बीवी का ख्याल आया, ना ही तीनों बच्चों के एहसासात की परवाह की। खजीना बचपन से यही देखती आ रही थी। अम्मी कभी दादी तो कभी फुफियों के काम निपटा रही हैं और अब्बा खूब सजे बने महंगे वाले कपड़े पहने पलंग पर बैठे सबसे बातें बना रहे हैं। इन्हें कभी बीवी की थकन और इसके जिस्म पर मामूली कपड़े नजर ही ना आए। बीवी बच्चों ने कुछ खाया है या नहीं, अब्बा ने कभी इसके बारे में जानने की ज़रूरत ही महसूस ना की। बस इन्हें अपने खाने से मतलब था। दादी भी बेटे को फल मिठाई दूध अंडे सब खिलाती और इसी बेटे की औलाद के हिस्से में सबका बचा कुछ आता। जब वो छोटी थी तब इसके सारे दुधियाल एक ही घर में रहा करती, सवाए दो बड़ी फुफियों के। एक तो ब्याह कर पिशावर चली गई, दूसरी इस शहर में रहती थी और हर छुट्टी के रोज आया जाया करती। बड़ी ताईजान का मैका बड़ा अमीर था और ताई जान को इस पर घमंड था। ताया जान भी अब्बा की निस्बत अच्छी पोस्ट पर थे और सबसे बढ़कर ये कि वो अपनी सारी तनख्वाह सिर्फ अपनी ज़ात पर खर्च करने के कायल न थे, बल्कि बीवी को अच्छे कपड़े बनवा कर देना, बच्चों का ख्याल रखना अपना फ़र्ज समझते। यही वजह थी कि इनकी बीवी और बच्चे खजीना और इसके दोनों भाई बहनों की निस्बत निखरे निखरे हशाश बशाश और पुरएतमाद दिखाई देते। चचा की शादी को तब ज़्यादा अरसा नहीं हुआ था। चची का सिर्फ एक ही बच्चा था और वो सारा दिन बस इसी में मसरूफ़ रहती। चचा भी ऑफिस से आकर ज़्यादा वक्त अपने कमरे में गुजारते। चची के जहेज़ और बरी के अभी बहुत से जोड़े नए नकोर थे। वो सजी संवरी रहती और खजीना इनके खूबसूरत कपड़ों को बड़ी हसरत से देखा करती। हाय काश कभी मैं भी इतने अच्छे कपड़े ले सकूं, मगर मैं तो अभी छोटी हूँ और छोटी लड़कियां इतने चमकीले कपड़े नहीं पहनती। हाँ, मगर मेरी अम्मी तो पहन सकती हैं। अल्लाह मियाँ मेरी अम्मी को भी ऐसे कपड़े दे दो। वो 1.5 साल मीना को गोद में उठाए चची के कमरे के सामने बरामदे की सीढ़ियों के पास आ खड़ी होती और दुल्हन सी सजी चची को बड़े शौक से देखा करती। खजीना से छोटा एक भाई था, सफ़ीर, और फिर नन्ही सी मीना जो अभी बहुत छोटी थी। सफ़ीर और खजीना दोनों ही अपनी माँ की तरह कम गो और सहमे हुए बच्चे थे। घर के बाकी बच्चों से इनकी दोस्ती ना थी, या शायद वो बच्चे इन्हें अपने से कमतर जानकर दोस्ती ना करना चाहते थे। ताया अब्बा के 4 बच्चे, फुफो नैयमा के 5 बच्चे, इसके अलावा इस शहर में दादी के भांजे भतीजे रहते थे और इनकी फैमिली अक्सर इनके यहाँ आती रहती। दादी के कमरे में सब इकट्ठे हुए खूब कहके लगते। अब्बा लतीफ़े सुनाते, सबको हंसाते और अम्मी किचन में अकेली ही इतने लोगों का खाना तैयार करने में जुटी रहती। सब बच्चे लॉन में खेलते, जबकि खसीना और सफ़ीर मीना को गोद में लिए बरामदे की सीढ़ियों में बैठे इन्हें खेलते देखा करते। कभी किसी बच्चे ने इनसे ये नहीं कहा, आओ तुम भी हमारे साथ खेल में शरीक हो जाओ। इन बच्चों की नज़र में वो घर के काम करने वाली फरजाना आंटी के बच्चे थे। फरजाना आंटी की तरह बेवकत और कमज़ोर। कभी किसी ने इन्हें अकील अंकल के बच्चे नहीं कहा। अब्बा ने कभी किसी मौके पर ऐसा कोई इजहार किया ही कहाँ था। इनके सामने ताया की सलमा कई बार खजीना का मजाक उड़ाती, इसे डांट देती, नजम सफ़ीर को हाथ तक जड़ देता, मगर अब्बा अपने बच्चों की हमायत में कभी ना बोलते। इस घर में कमरे कम और अफराज ज़्यादा थे, सबको एक एक कमरा ही मिल सकता था। ताया जान के तीनों बड़े बच्चे छोटी फुफ्फो नुसरत के कमरे में सोया करते। चचा चची का तो था ही एक छोटा सा बच्चा और इनके कमरे में ये तीनों बहन भाई और अम्मी सोती थीं। अब्बा यहाँ नहीं सोते थे और खजीना ने
اس بارے میں کئی بار سوچا کہ ابا آخر رات کہاں گزارتے ہیں۔ بہت دنوں بعد اسے پتہ چلا کہ وہ بیٹھک میں سویا کرتے تھے اور جب شدید سردی کے دن بیت جاتے تو پھر پچھلے برآمدے میں اپنا پلنگ بچھا لیتے۔ کیا یہ واقعی ہمارے ابا ہیں؟ ذرا سمجھدار ہوئی تو یہ سوال اس کے ذہن میں کل بلانے لگا۔ نہیں، یہ ہمارے ابا نہیں ہو سکتے۔ اتنے خوبصورت، گورے چٹے اور دلیر، ہر کسی سے ہنس ہنس کر بات کرنے والے، برا ہمارے ابا کس طرح ہو سکتے ہیں؟ ہم تینوں بہن بھائی امی کی طرح دبلے پتلے اور سانولے ہیں، ہمیں باتیں کرنی نہیں آتی اور ہم بزدل بھی ہیں، مگر میں یہ بات کبھی امی سے نہ پوچھ سکی کہ کیا واقعی یہ ہمارے ابا ہیں؟ اس گھر میں بہت سے افراد تھے، ہر وقت ایک شور سا رہتا اور جب کسی تہوار کی آمد ہوتی تب ہلچل مچ جاتی۔ رمضان کا مہینہ شروع ہوتے ہی بیسن، میدا، سوجی، چینی اور دوسرے بہت سے سامان اس کثرت سے آتا کہ لگتا جیسے رمضان روزے رکھنے کا نہیں، کھانے پینے کا مہینہ ہے۔ دادی لسٹ ہاتھ میں پکڑ کر تمام چیزیں چیک کرتی، پھر امی کو حکم دیتی کہ انہیں باورچی خانے میں لے جا کر سنبھال کر رکھو۔ کل پکوڑے 2 طرح کے بنیں گے، ایک پالک، بینگن اور پیاز ڈال کر، جبکہ دوسرے آلو اور ہری مرچوں والے۔ کباب بھی بنا لینا، گوشت اچھی طرح باریک کرنا اور چاٹ لازمی ہونا چاہیے۔ رات کے کھانے میں چاول مت بنانا، اور ایسی بہت سی ہدایتیں۔ امی سر جھکا کر سنتی رہتی، پھر تعمیل میں جت جاتی۔ اکثر ننھی مینا دودھ کے لیے روتی رہتی، مگر امی کو فرصت ہی نہ ہوتی۔ دادی کہتی، مینا بہت چڑچڑی اور روتی بسورتی بچی ہے، ویسے بھی وہ اتنی دبلی اور سانولی سی تھی، سوائے امی اور ان دونوں بہن بھائی کے اور کوئی اسے پیار نہیں کرتا تھا۔ چچی کا بیٹا سمیر اس کا ہم عمر تھا، صحت مند، ہنستا کھیلتا، سبھی کو پیارا لگتا، یہاں تک کہ ابا بھی اسے گود میں اٹھا کر پیار کرتے۔ رمضان کا مہینہ امی کے لیے اور بھی مصروفیت لے کر آتا، کیونکہ سحری اور افطاری پر بہت اہتمام ہوا کرتا تھا اور امی سارا دن کاموں میں گزار دیتی، کسی نہ کسی چیز کی کمی پھر بھی رہ جاتی۔ دادی یا تائی جان اعتراض کر دیتی اور ابا غصے سے سرخ چہرہ لیے امی کی طرف دیکھتے۔ ان کا یوں دیکھنا ہی امی کی جان پر بنا دیتا، پھر ان سے کچھ نہ کھایا جاتا اور وہ خاموشی سے چلی جاتی۔ امی، آپ نے دوپہر کو اتنا کام کیا، شام کو بھی مصروف رہیں، اب ٹھیک سے کھانا بھی نہیں کھایا۔ خزینہ کو ہر دم ماں کا خیال رہتا۔ تمہارے ابا مجھ سے ناراض ہو گئے ہیں۔ امی کی آگے بھیگی ہوتی۔ تو کیا ہوا؟ خزینہ سمجھ ہی نہ پاتی۔ جب وہ ناراض ہوں تو پھر مجھے کچھ اچھا نہیں لگتا۔ تھکی تھکی سی اس کی ماں اس دم تو نڈھال دکھائی دینے لگتی اور خزینہ بھی یہی ماں کے پاس خاموش اداس سی بیٹھ جاتی۔ تم جاؤ کچھ کھا لو میری جان، ماں اسے چمکارتی، اور وہ چاہنے کے باوجود بھی یہ نہ کہہ سکتی کہ جب تم اداس ہو ماں تو پھر مجھے بھی کچھ اچھا نہیں لگتا۔ دن اسی طرح بھاگتے دوڑتے رہے۔ وقت کچھ آگے سرک گیا اور اب کچھ باتیں خزینہ کو سمجھ آنے لگی۔ اسے ہمیشہ یہ جستجو رہی کہ آخر ابا دوسرے باپوں کی طرح ہم سے پیار کیوں نہیں کرتے، وہ امی کا خیال کیوں نہیں رکھتے، اور اب اسے یہ کھوج مل گیا۔ اصل میں امی کا قصور یہ تھا کہ وہ کالی اور کم ہمت عورت تھیں۔ ابا کو گورا رنگ اور خوبصورت شکلیں اچھی لگتیں، انہیں چاچی جیسی ہر وقت ہنسنے ہنسانے والی عورتیں پسند تھیں۔ امی بدصورت ہرگز نہ تھیں، مگر ابا کے رویوں نے انہیں اعتماد سے خالی کر دیا اور اب وہ ڈری سہمی، کمزور، تھکی تھکی سی رہنے کے وجہ سے بدصورت دکھائی دینے لگی۔ اس نے سنا تھا ابا کسی اور سے شادی کرنا چاہتے تھے، مگر دادا نے ان کی شادی اپنی یتیم بھانجی یعنی امی سے کر دی اور یتیم بھانجی کو جیتے جی درگور کر دیا۔ ان کا خوبصورت، نک چڑھا اور بد دماغ بیٹا اس نازک احساس والی عورت کو سمجھ نہ سکا اور اپنی ضد میں اسے زخم پر زخم دیتا چلا گیا۔ دادی نے ابا سے ہمیشہ یہی کہا کہ تمہارے باپ نے فرزانہ جیسی لڑکی سے تمہاری شادی کر کر تم پر ظلم ڈھایا ہے، اور ابا خود کو مظلوم سمجھ کر بے گناہوں کو سزا دیتے چلے گئے۔ پہلے صرف فرزانہ تھی، پھر خزینہ، اس کے بعد سفیر، اور اب چھوٹی مینا۔ وہ سب ہی دادا کے اس فیصلے کی سزا بھگت رہے تھے۔ رات کو خزینہ دیر سے سوتی اور انتظار میں رہتی کب امی سارے کاموں سے فارغ ہو کر بستر پر آئیں گی۔ اماں کو آرام کرتے دیکھ کر ان کے اندر سکون اتر جاتا اور تب وہ بھی آرام سے سو جاتی۔ ہاں، مگر جس روز رات کو آندھی، بارش یا طوفان آتا، اس روز خزینہ کو نیند نہ آتی۔ اسے بہت ڈر لگتا اور وہ خود کو غیر محفوظ تصور کرتی۔ دل میں بار بار یہ خواہش سر اٹھاتی، ابا بھی چچا اور تایا کی طرح یہاں کمرے میں ہمارے پاس سوئیں، تب مجھے ڈر نہیں لگے گا۔ ابا اتنے مضبوط اور دلیر سے ہیں، امی تو کمزور ہیں، اگر کوئی جن بھوت اس طوفان میں ادھر آ گیا تو امی مجھے بچا نہیں سکیں گی۔ وہ کانپنے لگتی اور مارے خوف کے گھٹی گھٹی آواز میں روتی رہتی، یوں کہ آواز ماں تک نہ پہنچے۔ اس کی تھکن کا احساس خزینہ کو ہر دم رہتا۔ عید قریب آتی، سب بچے اپنی ماں اور باپ کے ساتھ بازار جا کر شاپنگ کرتے، پھر ایک دوسرے سے بڑے فخر سے ذکر کرتے، مگر یہ لوگ تو بازار جاتے ہی نہ تھے۔ دادی ہر عید تہوار پر کچھ کپڑے امی کو
ان بچوں کے لیے دے دیا کرتی اور امی سارے گھر کے کام نپٹا کر رات کو مشین چلانے بیٹھ جاتی اور خزینہ انہیں یوں سر جھکائے مشین چلاتے دیکھ کر کئی بار سوچتی کہہ دوں امی رہنے دیں، اتنی محنت مت کریں، ہم پرانے کپڑے پہن لیں گے، مگر آپ خود کو یوں مت تھکائیں۔ مگر پتہ نہیں کیا بات تھی، وہ کبھی ماں سے کہہ نہ سکی۔ اس کے پاس اظہار کی شدید کمی تھی، لفظوں کا قحط پڑا رہتا۔ ہر عید پر سب سے کم قیمت دادی کی پسند کے ہلکے ہلکے سے رنگوں کے کپڑے انہیں سب بچوں میں شرمندہ کرتے اور احساس کمتری کو مزید گہرا کرتے۔ انہیں عیدی بھی کم ملا کرتی اور جو ملتی تھی وہ بھی امی ان سے لے کر سنبھال لیتی کہ یہ پیسے کسی ضرورت کے وقت کام آئیں گے۔ نصرت پھپھو کا جب رشتہ طے ہوا تب خزینہ خاصی سمجھدار ہو گئی، 8ویں کلاس میں پڑھتی تھی اور ماں کا بہت ہاتھ بٹانے لگی۔ اسے اور امی کو سفیر سے بہت امیدیں تھیں کہ وہ بڑا ہو کر ان کا سہارا بنے گا، مگر سفیر کو اپنے پیروں پر کھڑا ہونے میں بہت وقت تھا۔ ویسے وہ محنتی اور لائق لڑکا تھا۔ اب خزینہ سوچتی تھی کہ میں پڑھ لکھ کر ڈاکٹر بن جاؤں، اپنی ماں کو یہاں سے لے جاؤں، مگر وہ بھی کچھ اتنی لائق اور دلیر نہ تھی۔ بچپن سے جو ماحول ملا اس نے کمزور بنا دیا۔ وہ کلاس میں لڑکیوں سے بات کرتے گھبراتی اور ٹیچر کو سبق سناتے ہوئے پسینے میں بھیگ جاتی، ٹانگیں کانپنے لگتی اور حلق خشک ہو جاتا۔ اسے اسکول جانا بھی ایک مصیبت لگتا کہ وہاں اتنی بہت ساری بات تمال لڑکیاں جو ہوتی تھیں۔ نصرت پھپھو کی شادی پر وہ سب کو دوسری فرزانہ لگی، خاموش، اداس، ڈری ڈری، ہر کسی کا حکم خاموشی سے بجا لاتی۔ وہ دوسری فرزانہ بننا نہیں چاہتی تھی، اسے اپنی ماں کی یہی عادت تو بری لگتی تھی، مگر حالات نے اسے اچانک ہی فرزانہ بنا دیا۔ وہ غیر ارادی طور پر ہی اپنی امی کی طرح بن گئی۔ اتنے مہمان تھے گھر میں اور وہ سب اس پر حکم چلاتے، ننھے بچوں سے بوڑھوں تک اس سے الٹی سیدھی کام کروائے جاتے اور شاباش تک نہ دی جاتی۔ میں ایسا بننا نہیں چاہتی، وہ رات کو روتے ہوئے سوچتی، مگر اتنی ہمت خود میں نہ پاتی تھی کہ کسی کو انکار کر سکے یا کسی کا کہا کام نظر انداز کر دے۔ اور پھر اس نے اپنی شکست قبول کر لی اور تب سے اس نے جیسے امی کی جگہ لے لی۔ اسکول سے آ کر وہ دادی، تائی اور چچی کے کاموں میں جٹ جاتی، پتہ ہی نہ چلتا کب دن رات میں ڈھل جاتا اور وہ بستر پر آ کر سو جاتی۔ اس کی اور اس کی امی کی صبح بھی دیگر اہل خانہ سے پہلے ہوا کرتی۔ ادھر مسجد سے اذان کی آواز آئی، ادھر فرزانہ بستر چھوڑ دیتی۔ انہوں نے کبھی خزینہ کو نہیں جگایا، بس امی کے بستر چھوڑتے ہی خود بخود اس کی آنکھ کھل جاتی۔ وہ نماز ادا کرنے کے بعد جب برآمدے میں آ کر رات کی جلائی گئی صحن، گیٹ اور برآمدے کی لائٹ بند کرتی تو ایک دم سے اندھیرا چھا جاتا۔ امی کی نماز اس کی نماز سے زیادہ لمبی ہوتی اور خزینہ کو تاریکی سے ڈر لگتا، جی چاہتا پھر کمرے میں چلی جائے، بستر پر لیٹ کر کمبل چہرے تک اوڑھ لے اور بھول جائے کہ اسے ابھی بہت سارا کام نپٹانا ہے، مگر وہ ایسا نہیں کر سکتی تھی۔ اگر وہ سو جاتی تو پھر سارے کام امی کو اکیلے ہی نپٹانے پڑتے۔ وہ ادھر ادھر دیکھتی، احتیاط سے قدم اٹھاتی، کچن کی طرف بڑھتی اور کبھی جو اچانک سیڑھیوں سے اتر کر بلی سامنے آ جاتی تو اس کی چیخ نکلتے نکلتے رہ جاتی۔ کچن میں آ کر چائے کا پانی رکھتی کہ ابا صبح سویرے چائے پینے کے عادی تھے۔ امی ہر روز گزشتہ کئی سالوں سے انہیں چائے بنا کر دے رہی تھیں، پھر دادی کے لیے دودھ پتی بنائی جاتی۔ اس کے بعد دیگر اہل خانہ کے لیے ناشتے کی تیاری، پتہ ہی نہ چلتا دن کب طلوع ہو جاتا، ہر سو روشنی پھیل جاتی اور دنیا آوازوں سے بھر جاتی، مگر اس کے اندر کی آوازیں سو جاتی۔ رات کو جو خوابوں کے محل وہ تیار کرتی، وہ کیسے کیسے خوبصورت گیت اس کے ساتھ ہوتے اور دن میں وہ محل ڈھہ جاتے۔ وہ ہر رات انہیں تعمیر کرتی اور پھر دن میں ان کا ملبہ اٹھایا کرتی۔ امی کتنا اچھا ہوتا اگر میری بھی کوئی خالہ یا ماموں ہوتے، پھر ہم لوگ چھٹیاں گزارنے ان کے ہاں جاتے۔ جیسے تینوں پھپھو اپنی اپنی فیملی کے ساتھ ہر چھٹیوں میں آ دھمکتی ہیں۔ فرزانہ کے لبوں پر اداس مسکراہٹ رینگ جاتی، مگر وہ جلد ہی خزینہ کو سمجھانے لگتی، تم خیالوں کی دنیا مت بسایا کرو جو ممکن نہیں، اس کے بارے میں سوچتی کیوں ہو؟ ممکن کیا ہے، ہمارے لیے تو کچھ بھی نہیں، ہم مکمل طور پر دوسروں کے رحم و کرم پر ہیں، ابا کے ہوتے ہوئے بھی ہم یتیم ہیں۔ ایسا مت کہو خزینہ، خدا تمہارے باپ کو سلامت رکھے۔ تمہیں نہیں معلوم جن کے سر پر باپ کا سایہ نہیں ہوتا وہ کس طرح زندگی بسر کرتے ہیں۔ امی کئی بار میرا دل چاہتا ہے میں ابا سے بات کروں، اپنا قصور پوچھوں، مگر میں بہت بزدل ہوں، میرے پاس اتنی جرأت نہیں کہ میں ان کے سامنے سر اٹھا سکوں۔ بس میں خیالوں ہی خیالوں میں ان سے سوالات کرتی ہوں اور آخر میں وہ اپنے سارے قصور مان کر آئندہ ہمارا خیال رکھنے کا وعدہ کرتے ہیں، مگر جب میں حقیقت کی دنیا میں پلٹتی ہوں تو ایسا کچھ نہیں ہوتا۔ ابا دادی کے کمرے میں بیٹھے ان سے باتیں کر رہے ہوتے ہیں اور ہم سب دوسروں کے حکم بجا لانے میں مصروف ہوتے ہیں۔ میں تو یہی دعا کرتی ہوں بیٹا، خدا تمہارا نصیب اچھا کرے، تمہیں اور مینا کو اچھے گھر ملیں اور تم میکے کے تمام دکھ بھول جاؤ۔ امی یہ کیسا اندھیر ہے، یہ کیسے نصیب ہیں، آپ ساری عمر یوں ہی ٹھوکروں میں گزار دیں گی، آپ کو کبھی کوئی خوشی نہیں ملے گی، ہم تو پھر بھی ایک آس پر جی رہے ہیں، مگر آپ کے لیے تو ہر در بند ہو چکا ہے۔
ऐसा नहीं है खजीना, मेरी सबसे बड़ी खुशी तो तुम लोग हो। औलाद की नेमत औरत के लिए सबसे बड़ी दौलत और फख्र है। मेरे पास बेटा भी है और तुम जैसी बेटियां भी। तुम लोग अपने घरों में खुश रहोगी तो मैं अपने सारे दुख भूल जाऊंगी। अम्मी, मुझे तो लगता है हमारे नसीब नहीं बदल सकते। ऐसा मत कहो। एक यही आस तो है मेरे साथ कि तुम लोगों को खुश और कामयाब देखना। ऐसी बातें करोगी तो मेरी हिम्मत दम तोड़ देगी। अम्मी, नजमा ने मेरी किताब ले ली है, मीना ने आकर रोते हुए अंदाज में इतला दी। तुम ताई जान से कहो, वो तुम्हें ले देंगी। अम्मी बेचारी में इतनी जुर्रत कहाँ थी कि चचा ताया के बच्चों को कह सकें और अपने बच्चों का हक दिला सकें। ताई जान भला अपनी बेटी के खिलाफ कोई बात सुनेंगी? मैं दादी से बात करती हूँ। मीना अभी 10 साल की थी मगर इसमें जुर्रत खजीना से कहीं ज़्यादा थी। ये दोनों देखती रह गईं और वो दादी के कमरे में पहुंच गई। जाकर नजमा की शिकायत लगाई। अब्बा भी वहीं मौजूद थे। बोले, ये छोटे छोटे झगड़े लेकर अम्मा जान के सर पर सवार मत हुआ करो। जाओ अपनी माँ से कहो किताब ले दे। मेरी अम्मी की सुनता कौन है? नजमा इनकी बात नहीं मानेगी। दादी, आप ले दें। इसने बाप की जानिब से रुख मोड़कर दादी को कहा। मैं बार बार इधर उधर के चक्कर नहीं लगा सकती। अकील, जाना जरा इसके साथ। नजमा वाकई बड़ी शरीर है, जरूर इसने तंग किया होगा। इसको किताब दिलवा दो। दादी ने नजमा की बदतमीजियों को शरारत का नाम दिया और अब्बा को मीना के साथ कर दिया। अरे अब्बा और मीना के साथ इसे इसकी किताब दिलवाने जा रहे हैं। अम्मी और खजीना ने यह मंजर देखा तो आंखों पर यकीन ना आया। मीना वाकई बहुत तेज है, खुदा का शुक्र है वो हम दोनों जैसी नहीं। बहुत खुश थी ये दोनों। और खजीना ने यह बात सफ़ीर को भी बताई और समझाया। तुम भी अपने अंदर एतमाद पैदा करो, तुम लड़के हो, तुम्हें अभी बहुत से काम करने हैं। अगर बुज़दिल रहे तो कुछ ना कर सकोगे। और वो सर झुकाए सुनता रहा। इसका दिल नहीं तोड़ना चाहता था, जानता था सारी उम्मीदें इसी से वाबस्ता किए बैठी हैं। बोला कुछ नहीं, सोचा ज़रूर। तुम्हें और मीना को तो अब्बा सिर्फ घूर कर देखते हैं, बात नहीं करते। तुम लोगों पर घर के बाकी अफराद हुक्म चलाते हैं और जुबान से बुरा भला कहते हैं, जबकि मुझे तो बात बेबात मारा पीटा जाता रहा है। बचपन से लेकर अब तक ज़रा सी बात पर घर के बड़े छोटे सब हाथ उठाने को तैयार हो जाते और मेरी मजबूरी ये कि इज्जत नफ्स रखता हूँ। जब ताया चचा या अब्बा मुझ पर हाथ उठाते, मार पीट करते तो घर के बाकी अफराद तमाशा देखने खड़े हो जाते, खूब ही कह के लगाते, बच्चे आवाज़ें कसते। ऐसे में मेरा क्या हाल होता है, कितने आंसू मेरे अंदर गिरते हैं, ये मैं ही जानता हूँ। मेरे दिल में इस तजलील का खौफ जड़ पकड़ चुका है। मैं इस घर के फर्द होने से डरने लगा हूँ। वो कुछ कह ना सका, खामोशी से खजीना की बातें सुनता रहा, फिर आंखें बंद करके बिस्तर पर लेट गया। मैं कुंद जहन और बेवकूफ़ नहीं हूँ, मगर बचपन से मेरी शक्ल सूरत में दुबले पतले कमज़ोर वजूद को मजाक का निशाना बनाया गया और इस कमज़ोर सेहत के बावजूद मुझसे काम हर एक ने लिया। बाप ने कभी मुझ पर तवज्जो न दी, बेटा समझा ही नहीं। इन्हें काले रंग और दुबले पतले जिस्मों से नफरत है। दादा ने इनकी शादी ज़बरदस्ती अम्मी से की और उन्होंने इस बात का इंतकाम हमसे लिया। इनकी दिलचस्पियाँ घर से बाहर हैं। घर आते हैं तो दादी के कमरे में बैठ जाते हैं। दादी बार बार इन्हें यह एहसास दिलाती हैं कि दादा ने तुम्हारे साथ जुल्म किया और मैं इस जुल्म में बिल्कुल भी शरीक नहीं थी। मैं तुम्हारी हमदर्द और गमगुजार हूँ और बीवी बच्चों से नफरत किसी तरह कम होने में नहीं आती। जब अकील अहमद के वालिद जिंदा थे तब फिर भी फरजाना के लिए कुछ आसानियाँ थी। बाप के डर से अकील इन सब के सामने यूँ खुल्लम खुल्ला इनकी तस्जील ना कर पाते, मगर बाप की दुनिया से उठ जाने के बाद इन पर कोई पाबंदी ना रही और उन्होंने 2-3 बार दूसरी शादी की कोशिश भी की, मगर ये इनकी किस्मत में ना थी। कोई ना कोई रुकावट दरमियान में आ जाती और वो दिल महसूस कर रह जाते, या शायद कुदरत फरजाना को इस दुख से बचाना चाहती थी। मौसम बीतते रहे मगर इनके लिए खजां ठहर गई। सफ़ीर अब FSC में था, बहुत लायक और ज़हीन लड़का था। वो नौजवान था, खून गर्म और पुरजोश होना इस उम्र का तकाजा है, मगर इसके साथ ऐसा ना था। वो अब भी दुबला पतला, खामोश, उदास दिखाई देता, जैसे दुनिया की कोई रंगीनी इसके लिए नहीं। अपनी ही सोचों में गुम वो जैसे सबसे कटा हुआ था। जब घर में बहनों और माँ से ज्यादती होती, वो एक लफ्ज़ बेहतजाज कहे बगैर अपने कमरे में आकर लेट जाता, तकिया सर के नीचे से निकाल कर चेहरे पर रख लेता और जैसे सारी दुनिया से अलग थलग हो जाता। खजीना पहले से ज़्यादा मायूस हो चुकी थी। अम्मी के काम करने की रफ्तार सुस्त पड़ चुकी थी और मीना ने अब सारी तवज्जो पढ़ाई की जानिब लगा दी। वो क्लास के लायक बच्ची थी, इसे स्कूल में अहमियत दी जाती, इसीलिए इसे घर की निस्बत स्कूल अच्छा लगता, जहाँ कोई इसकी काली रंगत और दुबलेपन का मजाक न उड़ाता, बल्कि इसे इसकी जहानत की वजह से सराहा जाता। टीचर तारीफ करती और सारी क्लास इससे दोस्ती करने की ख्वाह थी।
मीना ने कभी किचन में आकर अपनी अम्मी और बहन की मदद करने की कोशिश नहीं की। 10वीं क्लास में थी और चाय तक बनाना ना आती। वो सफाई भी ढंग से नहीं करती। छुट्टी के दिन दादी इसे अपने कमरे में बुलाकर सफाई करवा लेती कि इन्हें ये पसंद ना था। मीना नवाबजादियों की तरह पलंग तोड़ती रहा करे। शक्लो सूरत तो है नहीं, अगर हाथ में हुनर नहीं होगा तो कौन पूछेगा इसे। फरजाना, इसे खाना पकाना सिखाओ। छुट्टी के दिन सारे घर की सफाई इसी से करवाया करो। मगर मीना ऐसी सफाई करती कि घर पहले से भी मजीद बिखरा हुआ दिखाई देने लगता। छुट्टी के रोज ही दादी के दामाद इधर आया करते। वो बहुत नफासत पसंद वाकया होते थे। गंदे घर को देखकर खूब बातें बनाते और साफ कहते, इस घर में इतनी औरतें हैं मगर सब की सब बद सलीका। सारा काम भाभी फरजाना पर डाला हुआ है। वो अकेली जान क्या क्या देखें। ये बात दोनों भावजों को सख्त ताव दिलाती। उन्होंने कह दिया, मीना झाड़ू और झाड़ पोंछ नहीं करेगी। ये निकम्मी नालायक फूहड़ रह जाती है तो हमारी बला से, मगर ये बेइज्जती हम बर्दाश्त नहीं कर सकते। यूँ मीना की इस काम से जान छूट गई। नुसरत फुफ्फो का लाहौर से फ़ोन आया था। दादी ने अटेंड किया। फिर ड्राइंग रूम में बैठे दोस्तों से बातें करते अब्बा को बुलवाया और बताने लगी, लाहौर से नुसरत का फ़ोन आया है। इसकी तबीयत ठीक नहीं और इसकी सास को भी फालिज का अटैक हुआ है। घर में नुसरत की जेठानी और इनकी बच्चियां मौजूद तो हैं बूढ़ी औरत को संभालने के लिए, मगर हैं काले दिल की। कहती हैं जिस तरह हम अम्मा जी को संभालती हैं इतनी ही ड्यूटी नुसरत भी दे तो बताओ भला। एक तो वो बेचारी बीमार है, फिर बच्चे भी छोटे हैं, वो किस तरह इतना काम कर सकती है। अब्बा गुस्से में आ गए और नुसरत फूफो के ससुराल वालों को बुरा भला कहने लगे। खजीना इस वक्त दादी के कमरे में मौजूद इनके कपड़ों की अलमारी ठीक कर रही थी। काफ़ी सारा काम हो चुका था, अब चंद जोड़े ही हैंगर पर डालने वाले रह गए थे। नुसरत फूफो की बातें सुनकर सीने में ठंड पड़ गई। फूफो ने कभी हमारा ख्याल नहीं किया। जब यहाँ थी तब भी 24 घंटे दौड़ाए रखती थी और अब जब मिलने आ जाती हैं तो अजाब बन जाती हैं। अच्छा है, इनके साथ ऐसा ही होना चाहिए। नुसरत कह रही है, जितनी देर मेरी तबीयत ठीक नहीं है आप लोग खजीना को इधर लाहौर भेज दें। थोड़ा सा हाथ बटा दिया करेगी और लाहौर की सैर भी कर लेगी। अपना नाम और फुप्पो का पैगाम सुना तो हैंगर हाथ से गिर पड़ा। वो घबरा कर अब्बा की तरफ देखने लगी। हाँ हाँ, क्या हर्ज है। अब्बा के अल्फाज थे कि बम का गोला। वो इतनी परेशान हुई कि बाकी कपड़े यूं ही अलमारी में फेंक कर अपने कमरे में चली आई और सर पकड़ कर बिस्तर पर बैठ गई। क्या हुआ आपी? मीना ने किताब से सर उठा कर पूछा। इसने रोनी सूरत बनाकर सारी बात गोश गुजार कर दी। इनकार कर दो, मीना ने बड़े आराम से मशवरा दिया। मेरे इनकार की भला क्या अहमियत हो सकती है। वो रो देने को थी। फिर आप भी बीमार पड़ जाओ। ऐसे मशवरे ना दो जिन पर मैं अमल नहीं कर सकती। अगर कुछ नहीं कर सकती तो जाने की तैयारी करो। वैसे भी यहाँ और वहाँ में क्या फ़र्क है, इधर भी काम है उधर भी काम। बल्कि हो सकता है इस घर के मकीन इससे अच्छे हों। फिर रात में ये बात फरजाना और सफ़ीर के सामने भी हुई। कितने मजबूर हैं हम। खजीना की आंखों में आंसू थे। सफ़ीर ने खामोश निगाह इस पर डाली, फिर बिस्तर की चादर को मुट्ठियों में दबोच लिया। इस जोर से भींचा कि जबड़े की हड्डियां बाहर उभर आईं। सारी रात वो सो न सका, बिस्तर पर पड़ा करवटें बदलता रहा। अब्बा ने खजीना को तैयारी का हुक्म दे दिया। वो कोई बहाना ना बना सकी, चुपचाप बैग तैयार करने लगी। इसके पास चंद गिनती के जोड़े थे और कुछ दूसरी ज़रूरत की चीज़ें। ऐसे कौन सा लंबा चौड़ी तैयारी करना थी। अगले रोज़ ताया जान के बड़े साहबजादे सुहेल भाई किसी काम के लिए लाहौर जा रहे थे। इसे भी इनके साथ रवाना कर दिया गया। अगर तुम्हारा दिल ना लगा तो मुझे खत लिख देना आप ही, शायद मैं तुम्हारे लिए कुछ कर सकूं। जाते वक्त मीना ने कहा था और सफ़ीर बिल्कुल खामोश खड़ा था। वो एक लफ्ज़ भी ना कह सका और खजीना चली गई। फुप्पो का घर भी इनके घर जैसा ही था। इनकी सास, एक अदद जिठानी, दो बेटियां, एक नौ ब्याहता बहू और दो लड़के। बड़े जमील भाई जो ज़्यादा वक्त नई नवेली दुल्हन से खुशगपियों में मसरूफ़ रहते। छोटे नसीर जो पता नहीं क्या मसरूफियत रखते थे, ज़्यादा वक्त घर से बाहर गुजारते। हाँ, कभी जो इनका फुफ्फोजाद भाई जुबैर इधर आ जाता तो फिर नसीर साहब दिखाई दे दिया करते। फुफ्फो और इनके दोनों बच्चे रस्मी से अंदाज में मिले। सुहेल इसे यहाँ छोड़कर अपने किसी दोस्त की तरफ चला गया और वो अब हाथ पर हाथ धरे लाउंज में परेशान बैठी थी। इस घर के मकीन इसके लिए अजनबी थे और वो नए लोगों से मिलते हुए बहुत घबराती। आप कौन? नसीर इस वक्त कहीं जाने के लिए निकला था। यहाँ अकेले घबराई सूरत बनाई से देखा तो समझा बहनों की या भाभी की कोई मिलने वाली है और अभी तक शायद इन्हें पैगाम नहीं भिजवा सकी। बेचारी मासूम सी लगती है, आकर परेशान बैठ गई है। मैं नुसरत फूफो की भतीजी। इसने रटे रटाए अंदाज में कुछ इस तरह कहा जैसे बच्चे टीचर को सबक सुनाते हैं। नसीर, जल्दी करो यार। छत पर जाने वाली सीढ़ियां उतरकर एक कद आवर और ज़बरदस्त पर्सनैलिटी का नौजवान इधर आया और थोड़े गुस्से में नसीर से कह रहा था, हाँ चलते हैं, इनसे मिलो सनान, ये हमारी मेहमान हैं।
وہ آ کر خزینہ کے سامنے صوفے پر بیٹھ گیا اور بولا، نصیر صاحب کے ہاں مہمان ہونا کوئی جرم تو نہیں ہے جو اس قدر پشیمان دکھائی دے رہی ہیں؟ اف، ایک تو خوبصورت لوگوں کے سامنے وہ ویسے ہی گھبرا جایا کرتی ہے، اور یہ تو مذاق بھی اڑا رہا تھا۔ شاید خزینہ کی رنگت اڑی تھی اور دونوں نے حیرت سے اس کی پریشانی کو دیکھا۔ کیا بات ہے؟ آپ کی طبیعت تو ٹھیک ہے؟ سنان نے ہمدردی سے پوچھا، مگر وہ اسے بھی استہزاء ہی سمجھی اور آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ جاؤ نصیر، پانی لے کر آؤ۔ اس نے بڑی تشویش سے خزینہ کو دیکھا اور نصیر کو پانی لینے دوڑایا۔ یہ خزینہ کی سنان سے پہلی ملاقات تھی جو اس گھر میں آتے ہی ہو گئی۔ وہ کون تھا؟ اس گھر کے افراد سے اس کا کیا رشتہ تھا؟ یہ خزینہ نہیں جانتی تھی۔ شاید رشتہ اتنا قریبی تھا بھی نہیں جتنا تعلق قریبی تھا۔ وہ نصیر کا گہرا دوست تھا، مگر مزاج میں نصیر سے کہیں چلبلا۔ پھپھو کی ساس کو سنان بہت پسند تھا۔ جس وقت وہ گھر آتا ان کی خواہش ہوتی یا تو سنان کو میرے کمرے میں بلوا لو یا مجھے ویل چیئر پر بٹھا کر ادھر لے چلو جہاں وہ بیٹھا ہے۔ زبیر بھی اکثر سنان کی موجودگی میں ان کے ہاں چلاتا، اور خزینہ کو آج تک یہ سمجھ نہ آیا کہ زبیر کو سنان کے ادھر آنے کی خبر بھلا کس طرح ہو جاتی ہے۔ شروع میں خزینہ اس سے بہت گھبراتی رہی۔ پہلی ملاقات میں وہ بہت شوق اور بااعتماد لگا، اور خزینہ نے یہ دیکھا کہ جو لوگ خوبصورت ہوتے ہیں ان کے مزاج میں شوخی ہو تو وہ پھر دوسروں کو کوئی اہمیت نہیں دیا کرتے، بات بات پر ہر کسی کا مذاق اڑانا اپنا حق سمجھتے ہیں۔ پہلی ملاقات بہت مختصر رہی۔ نصیر نے ہی سے پانی کا گلاس لا کر دیا، پھر وہ دونوں باہر نکل گئے۔ رات کو پہلی ملاقات بہت مختصر رہی۔ نصیر نے اسے پانی کا گلاس لا کر دیا، پھر وہ دونوں باہر نکل گئے۔ رات کو جب وہ گھر آئے، خزینہ کچن میں کھڑی برتن دھو رہی تھی۔ آپ ابھی تک یہیں ہیں؟ نصیر نے ایک مہمان کو یوں ڈھیروں ڈھیر برتن دھوتے دیکھا تو حیرت سے کہہ بیٹھا، جی میں اب کچھ دن آپ کے گھر رہوں گی۔ اس کی طرف دیکھے بغیر دھیرے سے جواب دیا، شوق سے رہیں؟ کون سا یہ گھر میری کمائی سے چلتا ہے جو مجھے تکلیف ہوگی؟ کندھے اچکا کر وہ فریج کی طرف بڑھا، لا یار جلدی کھانا نکال، بڑی بھوک لگی ہے۔ سنان بھی کہتا ہوا ادھر آ گیا اور خزینہ کا دل تیزی سے دھڑکنے لگا۔ میں اکیلی، یہ دو لڑکے، پتہ نہیں اس گھر کے افراد کس سوچ کے مالک ہیں۔ اگر تائی جان کی طرح تنگ نظر ہوئے تو کوئی فسانہ نہ بن جائے، اور یہ بھی معلوم نہیں لڑکے کس کماش کے ہیں۔ اگر کوئی فضول بات، کوئی بیہودہ مذاق کر دیا، پھر یہ سوچ کر ہی اس کا دم نکلنے لگا۔ بات سنیں، آپ ہمیں دو پھلکے پکا کر دیں گی؟ نصیر نے بڑی تمیز سے پوچھا۔ اس میں پوچھنے کی کیا بات ہے؟ یہ شکل سے ہی بڑی مہربان اور سگھڑ دکھائی دیتی ہے، ضرور پکا دیں گی۔ سنان اس سے زیادہ پر اعتماد تھا۔ چولہا جلا کر توا رکھا، پھر بولا، آئیے ہنر آزمائیے، اگر روٹی اچھی بنی تو ہم انعام دیں گے۔ انعام؟ مگر میرے پاس کوئی پیسے نہیں ہیں۔ نصیر گھبرایا۔ شاباش، اور تعریف سے بڑھ کر کوئی انعام ہو سکتا ہے؟ میں تو یہی دوں گا، تم بھی دے دینا۔ چلو ٹھیک ہے، میری طرف سے پیشگی شاباش۔ دونوں یہیں پڑی ڈائننگ ٹیبل پر کرسیاں کھینچ کر بیٹھ گئے۔ خزینہ ان کی جانب پشت کیے روٹی بنانے اور پریشان ہونے میں لگی رہی۔ کتنا رو رہی تھی اس کی ماں! نصیر پتہ نہیں کس کا ذکر کر رہا تھا۔ ظاہر ہے ایسے موقع پر ہنسنے سے تو رہی۔ سنان کا انداز کچھ بے نیازی لیے ہوئے تھا، اس لیے نصیر تب کیا اور بولا، تمہیں تو گفتگو کے آداب تک معلوم نہیں۔ جواب میں تمہیں بھی کچھ المیہ کلمات کہنے چاہیے تھے تاکہ بات آگے بڑھائی جا سکتی۔ اصل میں بات بڑھانے کے موڈ میں ہوں ہی نہیں، سخت بھوک لگی ہے، دل چاہتا ہے تو میں ہی کھا جاؤں۔ نہ بھائی، یہ ظلم نہ کرنا، پھر روبی بنا نصیر کے کیا کرے گی؟ اس کے لیے صرف نصیر اتنا ضروری نہیں مل جائے جو نکاح کر کے اسے اپنی زوجیت میں لے سکے، بس یہ کافی ہوگا۔ نہیں، وہ بے وفا نہیں، اگر میں مر گیا تو رو رو کر جان دے دے گی۔ نصیر پوری یقین سے کہہ رہا تھا، تم شرط لگا لو، وہ ایسا نہیں کرے گی۔ شرط؟ نصیر نے ایک لمحے کے لیے سوچا، پھر ناراضگی سے بولا، ذلیل، تم یہ چاہتے ہو کہ میں مر جاؤں؟ نہیں، میں نے یہ کب کہا؟ سنان پوری سنجیدگی سے کہہ رہا تھا، منہ سے نہیں کہا، نیت تو یہی ہے۔ نیتوں کے حال تو خدا جانتا ہے، اور اگر تم خدائی کا دعویٰ کر بھی دو تو میں نہیں مانوں گا۔ تم صرف منواتے ہو، مانتے کسی کی نہیں۔ آج میں نے کتنا کہا کہ سیخ کباب کھاتے ہیں، تم نہیں مانے، اب بھوک سے فوت ہونے والے ہو۔ اگر تم یہ کہتے کہ سیخ کباب میں اپنی جیب سے کھلاتا ہوں تو میں تم پر صدقے واری جاتا، ہاں کہہ دیتا، مگر تم مسلسل یہ ضد کیے جا رہے تھے کہ سیخ کباب کھلاؤ۔ اس صورت میں میرے لیے انکار بنسبت اقرار زیادہ مناسب تھا۔ میری جیب میں پھوٹی کوڑی بھی نہ تھی، پھر کیا گھڑی بیچ کر تم کو کباب کھلاتا؟ محبت کا دعویٰ تو بہت کرتے ہو، ایک گھڑی نہیں بیچ سکتے تھے میرے لیے؟ نہیں، مجھے اپنی گھڑی بھی بہت عزیز ہے، میرے لیے بہت مفید ہے، جبکہ تم سے محبت پچھتاوا بن کر میرے ساتھ ساتھ ہے۔ وہ ایسی ہی بکواس بڑی سنجیدگی سے کر رہے تھے۔ خزینہ نہ چاہتے ہوئے بھی سب سننے پر مجبور تھی۔ کیا سب وہ سنجیدگی سے کہہ رہے تھے؟ اسے سمجھ نہ آیا۔ کتنی روٹیاں پکاؤں؟ 3 پکا کر اس نے پوچھا۔
پکاتی جاؤ لڑکی، ہم تمہیں مالا مال کر دیں گے دعاؤں سے۔ ذرا توقف کے بعد وضاحت کی گئی۔ نصیر بھی تائید میں سر ہلانے لگا۔ خزینہ نے جسے سن کر بھی انسنا کیا۔ روٹیاں رومال میں لپیٹیں، ڈوگے میں گوبھی گوشت نکالا اور ان کے سامنے رکھ دیا۔ گوبھی میں نہیں کھاتا، سنان نے کسی نخریلے بچے کی طرح منہ بنایا۔ نہ کھاؤ، یہ پانی رکھا ہے، نوالا منہ میں رکھو، اوپر سے گھونٹ پانی پیو۔ اللہ اللہ، خیر صلاح، شاید کچھ اور بھی پڑا ہو۔ نصیر نے اٹھ کر فریج میں جھانکا۔ ہاں، اماں جان کے لیے چکن کے کباب اور کبھی مچھلی کے کباب بنائے جاتے ہیں، وہ شاید موجود ہوں۔ ویری گڈ، خدا اپنے نیک بندوں کی مدد کس طرح کرتا ہے، اس پر غور کرو۔ اگر دیدہ بینا رکھتے ہو تو کھانے سے پہلے سبحان اللہ کی تسبیح اور 2 نفل پڑھو۔ میرا خیال ہے اگر پہلے کھانا کھا لیا جائے تو اس عرصے میں نابینا ہرگز نہیں ہو جاؤں گی، نصیر نے لاپرواہی سے کہا اور کھانا کھانے لگا، جبکہ سنان نے فریج سے 2 عدد کباب برآمد کر کے خزینہ کے سامنے رکھ کر فرائی کرنے کی فرمائش کی۔ وہ پھر برتن چھوڑ کر چولہے کے پاس آ کر کھڑی ہو گئی۔ کباب فرائی کیے اور جب پلیٹ لے کر اس کے سامنے پہنچی تب وہ گوبھی گوشت کھانے میں مصروف تھا۔ ساری بوٹیاں تم نے اپنی پلیٹ میں جمع کر لی ہیں، نصیر ناراضگی سے کہہ رہا تھا۔ دیکھ لینا، 5 منٹ میں ساری کھا لوں گا، پھر میری پلیٹ تمہاری پلیٹ سے زیادہ خالی ہوگی۔ ایسے کمالات تمہیں بہت آتے ہیں۔ ناراضگی ہنوز تھی۔ تم بھی سیکھ سکتے ہو، تمہارے لیے فیس بھی کم کر دوں گا۔ فیس سے یاد آیا، پچھلے مہینے زبیر نے مجھ سے 500 روپے ادھار لیے تھے، اب تک واپس نہیں کیے۔ جب بھی یاد دلاتا ہوں مگر مچھ کے آنسو بہا کر اپنی مجبوریاں بیان کرنے لگتا ہے۔ مرتے کیوں ہو، صرف 500 روپے کی بات ہے، ہو سکتا ہے وہ واقعی مجبور ہو اور جن آنسوؤں کو تم مگر مچھ کے آنسو کہہ رہے ہو وہ اس کے دل سے کشید ہوئے ہوں اور آنکھوں کے شفاف پانیوں سے مل کر بنے آنسو ہوں۔ نہ میرے دل نے کبھی کچھ کشید کیا ہے، نہ آنسوؤں سے مل کر آنکھوں سے بہا ہے۔ میں کچھ نہیں جانتا، مجھے نیا سویٹر خریدنا ہے، تم 500 مجھ سے لے لو، اب میں جانوں اور زبیر جانے۔ سنان نے شاید جیب سے رقم نکالی تھی۔ تم خواہ تکلیف کر رہے ہو، نصیر ہچکچایا۔ ٹھیک ہے، اگر تمہیں سویٹر کی بہت زیادہ ضرورت نہیں تو مت لو۔ ضرورت تو ہے، مگر کرنے والے مجھے زہر لگتے ہیں اور زہریلی چیزوں کو میں مار دیا کرتا ہوں۔ یعنی پھر روبی کو رو رو کر مارنے کی دھمکی۔ نصیر نے رقم اٹھا کر جیب میں رکھی۔ بات سنیں، آپ نے کھانا تو کھا لیا ہے نا؟ اچانک نصیر کو خیال آیا کہ لڑکی مہمان اور وہ میزبان ہے۔ جی ہاں، خزینہ نے برتن دھونے کے دوران جواب دیا۔ شکر ہے تمہیں خیال آیا، سنان نے کہا۔ میں ایک اچھا میزبان ہوں، یہ انکشاف میرے لیے نیا ہے۔ انداز طنزیہ تھا۔ میرا خیال ہے اب چل کر سویا جائے، تم اپنے گھر فون کر دو کہ رات بہت بیت گئی ہے، ادھر ہی سو گے۔ میرے ڈیڈی محترم کو تو تم جانتے ہو، فوراً کہیں گے تم جیسوں کو اگر کوئی اغوا بھی کر لے تو غلطی کا احساس ہونے پر فوراً ہی چھوڑ دے گا، بلکہ میرے پاس آ کر افسوس بھی کرے گا جو اتنے عرصے سے تمہارے ساتھ گزارا کر رہا ہوں۔ ویسے تم اتنے برے تو نہیں ہو جتنا انکل ڈنڈورا پیٹتے ہیں۔ ہاں، تم سے 1000 درجے بہتر ہوں۔ دونوں اٹھ کر کھڑے ہو گئے۔ اسی طرح کی گفتگو کرتے نصیر کے کمرے کی طرف چلے گئے۔ خزینہ نے شکر کا کلمہ پڑھا، جلدی جلدی کام سمیٹا اور اپنے کمرے میں آئی۔ سونے سے پہلے وہ ان ہی کے بارے میں سوچتی رہی اور اسے پتہ نہ چلا کب وہ سو گئی۔ اسے سحر خیزی کی عادت تھی، جبکہ یہاں اس گھر میں شاید سب ہی دیر تک اٹھنے کے عادی تھے۔ وہ نماز پڑھ کر برآمدے میں آ بیٹھی اور کسی کے بیدار ہونے کا انتظار کرنے لگی۔ جب کوئی نہیں آیا تو وہ بھی کمرے میں آ گئی، اپنے بیگ سے کتاب نکال کر پڑھنے بیٹھ گئی۔ زیادہ دیر نہیں گزری تھی جب نصرت چلی آئیں۔ اگر جاگ ہی گئی ہو تو کوئی کام کر دیتی۔ کیا کام؟ وہ ان کی طرف دیکھے بغیر بولی اور کتاب تکیے کے قریب رکھ دی۔ اماں جی کے لیے سوپ بنا لو اور 2 انڈے بھی بوائل کر دینا۔ ایک تو یہ بڑھیا کھاتی بہت ہے، اس عمر میں بھی کھانے پینے کی ہوس ختم نہیں ہوئی، اتنا پیسہ تو ان محترمہ کی دعاؤں اور خوراک پر لگ جاتا ہے۔ وہ اپنی ساس سے اکتائی ہوئی لگ رہی تھی۔ خزینہ اٹھ کھڑی ہوئی۔ سنو، بس یہی کام کرنا، ناشتہ بنانے کی ذمہ داری میری جٹھانی کی ہے، وہ خود بنائیں گی، تمہیں ان کا کوئی کام کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ سوپ بناؤ، انڈے بوائل کرو، پھر میرے کمرے میں آ کر بچوں کو اسکول کے لیے تیار کرنا۔ وہ صرف حکم سننے کی عادی تھی، انکار تو کر ہی نہ سکتی تھی۔ کچن میں آ کر سوپ بنانے لگی۔ ارے تم اتنی جلدی اٹھ گئیں؟ نصیر کی بہن نائلہ نے کچن میں آ کر اسے مصروف دیکھا تو حیرت سے بولی۔ جواب میں اس نے کچھ نہ کہا۔ میں ابو کے لیے چائے بنانے آئی تھی، میرے ابو صبح اٹھ کر چائے پیتے ہیں، پتہ نہیں یہ عادت کب سے پڑی ہے، میں نے تو جب سے ہوش سنبھالا ہے انہیں چائے پیتے ہی دیکھ رہی ہوں۔ ویسے مجھے یقین ہے انہوں نے شادی کے بعد ہی یہ عادت اپنائی ہوگی، ہماری دادی کو تو اس قدر کام چوری کی عادت ہے، وہ بھلا کیا کسی بچے کو چائے بنا کر پلاتی ہوں گی؟
خود کام چور ہیں، دوسروں کو 1 منٹ نہیں بیٹھنے دیتی، یہ کرو وہ کرو، نماز پڑھو، قرآن پڑھو۔ سچی جب تک انہیں فارغ نہیں ہوا تھا صبح سویرے اٹھ کر بیٹھ جاتی، ہمارا بھی خیال نہ کرتی، دروازہ پیٹ کر سب کو جگاتی اور نماز کے لیے کہتی۔ اب بندہ پوچھے آپ کو ہم پر نگران کس نے مقرر کیا؟ سب نے اپنی قبر میں جانا ہے، اپنی فکر کرو، دوسروں کو سدھارنے کی کوشش مت کرو۔ اچھی بھلی نیند خراب کر دیا کرتی تھی، اب فارغ ہوا ہے تو دوسرے مصیبت، کام بہت بڑھ گیا۔ خزینہ نے اندازہ لگایا وہ بے حد باتونی اور اس کے ساتھ ساتھ بد لحاظ لڑکی تھی۔ اپنی دادی کے بارے میں اس کے تبصرے خزینہ کو سخت حیران کر رہے تھے۔ تم چچی نصرت کے بھائی عقیل احمد کی بیٹی ہو نا؟ خزینہ نے سر اس بات میں ہلایا۔ نصرت چاچی تمہاری امی کی بہت برائیاں کرتی ہیں، اس سے ہم سب کو یقین ہو گیا کہ تمہاری امی بہت اچھی ہوں گی۔ وجہ یہ کہ نصرت چاچی خود جو اس قدر خود غرض بد مزاج ہیں، جو انہیں پسند ہوگا وہ ان جیسا اور جو ناپسند ہوگا وہ بہت اچھا۔ تمہاری یہ پھپھو تو اس قدر چلاک ہیں کہ کیا بتاؤں، چچا کو قابو کر رکھا ہے اور ان کے آگے پیچھے دم ہلاتے ہیں۔ چائے بن چکی تھی، کپ میں اون ڈیلی اور چلی گئی۔ خزینہ نے شکر ادا کیا۔ توبہ کتنا بولتی ہے، ویسے لگتا ہے اس گھر کے سب ہی مکین زیادہ بولنے کے شوقین ہیں، مگر نائلہ کا مقابلہ تو شاید کوئی نہ کر سکے۔ سنو، اس کا سر دروازے پر نمودار ہوا۔ خزینہ نے ادھر دیکھا۔ آٹا بھی گوندھ دینا پلیز۔ اتنا کہہ کر غائب ہو گئی اور خزینہ سوپ بنانے کے بعد آٹا گوندنے لگی کہ اسے انکار کرنے کی عادت کہاں تھی۔ ارے آپ، میرا مطلب ہے کہ کیا نام ہے آپ کا؟ سنان کچن میں آیا، اسے دیکھا تو حیران ہوا۔ خزینہ، اس نے آہستگی سے بتایا اور آٹا گوندنے میں مصروف رہی۔ وہ فریج سے پانی کی بوتل نکال کر میز سے گلاس اٹھا کر واپس چلا گیا۔ اس کام سے فارغ ہو کر اس نے نصرت پھپھو کے بدتمیز بچوں کو اسکول جانے کے لیے تیار کیا، اور یہ کام اتنا آسان نہ تھا۔ بچے 8 اور 10 برس کی عمر کے ہوں گے، مگر ابھی تک عقل سے پیدل اور لاڈلے تھے۔ بات بات پر نخرہ اور عجیب و غریب فرمائش۔ بڑی مشکل سے انہیں تیار کر کے وہ فارغ ہوئی تو پھپھو بولی، تم فارغ ہی ہو، جا کر اماں کو ناشتہ کروا دو، اور خود ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے بیٹھ کر تیار ہونے لگی۔ خزینہ ایک بار پھر کچن میں آئی، جہاں تائی جان اور ان کی چھوٹی بیٹی مائرہ ناشتہ بنانے میں مصروف تھی۔ پتہ نہیں نائلہ کہاں مر گئی۔ خزینہ، ذرا آملیٹ کے لیے پیاز تو بنا دو، تائی جان نے دیکھتے ہی کہا، اور انہیں بتانا چاہتی تھی کہ اسے دادی کو ناشتہ کروانا ہے۔ پھر سوچا وہ کہیں یہ نہ سمجھے کہ میں پیاز نہ کاٹنے کے بہانے بنا رہی ہوں، اس لیے کہہ نہ سکی۔ پیاز کاٹنے لگی۔ ایک تو ہمیں بہو بھی لاکھوں میں ایک ملی ہے، مجال ہے جو کوئی کام کرے، اپنا اور میاں کا ناشتہ بھی خود تیار نہیں کر سکتی، اور جو ہم بنا کر دیتے ہیں وہ پسند نہیں آتا۔ بڑے گھر کی بیٹی ہے تو ہم کیا کریں؟ اور اب جمیل بھی اس کی قسمت ہے کہ ایسا کاٹ کا الو اشاروں پر ناشتا ہے، ساری تنخواہ اسے تھماتا ہے، اور ہمیں پھر خواہ بہو کی خوش آمدید کرنی پڑتی ہے۔ وہ مسلسل بڑبڑائے جا رہی تھی۔ دادی کو ناشتہ ملنے کا کب تک امکان ہے؟ سنان نے کچن میں جھانکا۔ لو دیکھ لو ذرا، نصرت بیگم کو اماں جان کا صبح کا ناشتہ اس کی ذمہ داری ہے اور اسے ہوش نہیں۔ تائی جان نے چلا کر کہا، میں ان کے لیے سوپ بنا چکی ہوں۔ خزینہ نے جیسے جرم کا اقرار کیا، تو پھر انہیں پلا بھی دینا تھا، انداز لٹ مار تھا۔ وہ خاموشی سے پیالے میں سوپ نکالنے لگی، کہہ نہ سکی، میں ان کے لیے ناشتہ لینے آئی تھی کہ آپ نے کام میں لگا دیا۔ جب وہ دادی کے کمرے میں آئی تو حشاش بشاش ویل چیئر پر بیٹھے اخبار پڑھ رہی تھیں۔ تم خزینہ ہو، فرزانہ کی بیٹی؟ جی، اس نے ناشتے کے برتن سیٹ کرتے ہوئے ہولے سے کہا۔ کیا حال ہے تمہاری امی کا؟ ٹھیک ہے، جواب مختصر تھا۔ ان سے ملاقات نصرت کی شادی پر ہوئی تھی، اور میں اس اچھی بیٹی کو اب تک نہ بھلا پائی۔ وہ بہت نیک اور صابر ہے۔ ماں کے لیے اچھے الفاظ خزینہ کو ان کی طرف دیکھنے پر مجبور کر گئے۔ اب وہ اسے بہت اچھی بھلی لگیں۔ آج سنان نے میرا منہ دھلوایا ہے، پہلے یہ کام نصیر کر دیتا تھا، اور مجھے یہ کہنے میں کوئی عار نہیں کہ نصیر یہ کام زیادہ بہتر طور پر کرتا ہے۔ وہ ہنس پڑیں۔ مجھے یہ صاف گوئی پسند آئی اماں جان۔ اچھا تو دروازے پر سنان کھڑا تھا، اسی لیے وہ ہنس کر شرارت سے کہہ رہی تھی، اس قدر بیمار مگر کتنی زندہ دل ہیں۔ خزینہ کو ان پر رشک آیا۔ آپ جاؤ بیٹی، سنان جہاں ہے۔ ویسے تو میں خود ناشتہ کر لیتی ہوں، لیکن اگر کوئی مشکل ہوئی تو یہ مدد کر دے گا۔ گھر کی باقی خواتین کی نسبت ان کا لہجہ مہذب اور نرم تھا۔ نہیں اماں جان، اسے یہیں رہنے دیں، باہر جائے گی تو پھر کوئی کام بتا دے گا۔ اچھا، وہ کچھ سمجھی نہیں، ناشتہ کرنے لگی۔ آپ اخبار لیں۔ سنان نے اسے ہاتھ پر ہاتھ دھرے کچھ پریشان سا بیٹھا دیکھا تو اخبار تھما دیا۔ آج سوپ مزے کا ہے، اسی لیے کہ یہ چاچی نے نہیں بنایا۔ سنان مسکرایا۔ تو پھر کس نے بنایا ہے؟ میں نے۔ اس نے بڑے اعتماد سے ایک ریڈل لے لیا۔ خزینہ سن کر اخبار میں کھوئی رہی۔ تم یہ کام بھی کر لیتے ہو؟ تو اور کیا، گھر میں کوئی عورت تو ہے نہیں، بس میں، ابو اور چھوٹا ریحان، وہ بھی گھر میں اب کہاں رہتا ہے، ہاسٹل چلا گیا ہے۔
تمہارے گھر میں وہ جو پرانی ملازمہ ہے، شاید انائتی نام ہے اس کا، وہ اچھا کھانا بنا لیتی ہے۔ پرانی ملازمہ پرانے کھانے ہی بنانا جانتی ہے، سوپ وغیرہ نہیں آتے اسے۔ یہ انڈا بھی لیجئے، ٹیسٹ کیجئے کیسا ابلا ہے، یہ بھی میں نہیں ابالا ہے۔ اس نے کن اکھیوں سے سانولی سلونی خزینہ کو دیکھا، جہاں اب بھی مکمل خاموشی تھی۔ تم بڑے سگڑ ہوتے جا رہے ہو، اماں جان ہنسی۔ یہ آپ کی مہمان تو لگتا ہے صرف کھانے سے دلچسپی رکھتی ہیں، پکانے کے نام سے واقف نہیں۔ پتہ نہیں یہ میرے پیچھے کیوں پڑ گئے ہیں، میں نے بھلا کیا بگاڑا ہے ان کا؟ وہ برابر جواب نہیں دے سکتی تھی، اس میں اتنا حوصلہ بھی نہیں تھا کہ اماں جی کو یہی بتا دیتی کہ آپ کا ناشتہ میں نے تیار کیا ہے۔ جانے کے ارادے سے اٹھ کھڑی ہوئی۔ بیٹھو خزینہ، کہاں جا رہی ہو؟ اماں جان بڑی محبت سے کہہ رہی تھیں۔ نہیں جی، میں چلتی ہوں، ابھی ناشتہ بھی کرنا ہے۔ دیکھا، میں نہ کہتا تھا، انہیں صرف کھانے سے مطلب ہے۔ سنان نے ٹانگ پر ٹانگ جمائی، مزید پھیل کر بیٹھا۔ خزینہ خاموشی کے ساتھ کمرے سے چلی آئی۔ یہ نصرت چچی کی بھتیجی ہے، مگر ہے ان سے مختلف۔ وہ اس کے جانے کے بعد اماں جی سے کہہ رہا تھا، بیٹیاں طبیعت اور عادات میں ماؤں پر جاتی ہیں۔ اس کی ماں بھی اسی طرح کی ہے، خاموش، اداس، خدمت شعار اور دبلی پتلی سانولی سی، مگر حسن تو اندر کی روشنی عطا کرتی ہے۔ اس کا بھی دل معصوم ہے، اور سچ پوچھو مجھے نصرت کی ساری فیملی میں فرزانہ ہی خوبصورت دکھائی دی تھی، اور خزینہ بھی اپنی ماں کی طرح معصوم اور حسین ہے۔ اور اس کے والد؟ سنان نے بڑی دلچسپی سے پوچھا۔ وہ سرخ اور سفید رنگت اور اچھے نین نقش کے مالک مغرور آدمی ہیں، اماں جان نے عقیل کے بارے میں بتاتے ہوئے بڑی بے نیازی برتی۔ صاف ظاہر تھا انہیں خزینہ کے والد کچھ زیادہ پسند نہ تھے۔ چاچی، نصرت بھی تو اچھی خاصی سرخ اور سفید ہیں، مگر میری طرح خوبصورت دکھائی نہیں دیتی۔ اس سے ثابت ہوا کہ رنگ اور روپ کچھ نہیں۔ میں آج تک یہی سمجھتا رہا میرے حسن کا راز میرا لشکر مارتا مکرا ہے۔ اچھا ہوا آج آپ نے وضاحت کی۔ تم بہت پیارے بچے ہو، تمہیں دیکھ کر تو روح شاد ہو جاتی ہے۔ پتہ نہیں کہاں کہاں سے دعائیں سمیٹتے ہو، مجھے تم پر رشک آتا ہے سنان۔ تم نصیر کو اپنے ساتھ رکھا کرو، اسے بھی اپنے جیسا بنا دو۔ نصیر بہت اچھا لڑکا ہے اماں جان، آپ فکر نہ کیا کریں۔ کیسے فکر نہ کروں، وہ لاؤبالی ہے، بہت لاپرواہ۔ تم جانتے ہو وہ اپنی پڑھائی میں بھی سنجیدہ نہیں رہا، مگر ان سب باتوں کے باوجود وہ اچھا ہے۔ آج کل ہم جیسے نوجوان نایاب ہیں اماں جان۔ آخری بات آنکھ دبا کر شوخی سے کہیں، مگر وہ سنجیدگی سے بولیں۔ بات بالکل سچ ہے، اور اس ملک کو تمہارے جیسے نوجوانوں کی ضرورت ہے۔ بس تم اپنی تعریف کم کیا کرو۔ اور دونوں ہنسنے لگے۔ سچ اماں جان، آپ مجھے اچھی لگتی ہیں، کتنی باہمت اور فریش ہیں آپ۔ اس گھر کی دوسری تمام خواتین کے مقابلے میں کہیں زیادہ چاق و چوبند اور باخبر۔ خدا جس حال میں بھی رکھے خوش رہنے کی قائل ہوں، یہ سبق دوسروں کو بھی سکھانا چاہیے۔ وہ ناشتہ کر چکی تھیں، سنان برتن اٹھا کر ٹرالی میں رکھنے لگا۔ وہ مسکرا کر دیکھتی رہیں۔ اور کچھ چاہیے میڈم؟ ان کے یوں دیکھنے پر وہ جھک کر ادب سے بولا، ہاں آج کا اخبار لا دو، اب تک یقیناً فارغ ہو چکا ہوگا۔ اوکے۔ وہ ٹرالی کے ساتھ کمرے سے نکل گیا۔ ناشتے پر نصیر نے زبردستی سے روک لیا۔ اس نے کہا بھی کہ جانے دو، مائرہ کا کام بڑھ جائے گا، وہ پہلے ہی تھکی ہوئی ہے، مزید تھک جائے گی، مگر نصیر نے ایک نہ چلنے دی۔ آج میں بہت سست اور اداس ہو رہا ہوں۔ رات سارے بیڈ پر تم پھیل کر سوئے، مجھے اتنی سردی میں صوفے پر سنبھل سنبھل کر لیٹنا پڑا، ٹھیک سے نیند نہ آئی، صبح کے قریب سویا، اماں جان کی ہیلپ بھی نہیں کر سکا، وہ میں نے کر دی تھی۔ اور تم سست اور اداس کس سلسلے میں ہو؟ ہوتے ہیں کچھ سلسلے، ناشتے کے بعد اکٹھے چلتے ہیں، پھر بتاؤں گا۔ یار مجھے بھی گھر جانا ہے۔ اتنی لمبی غیر حاضری پر والد صاحب نے خبر لے لی تو میں کتنے دن اداس اور سست نظر آؤں گا۔ باتیں نہ بناؤ، انکل تو اتنے اچھے ہیں، تمہیں پیار کرتے ہیں، دوستوں کی طرح رہتے ہیں، اور میں انہیں دیکھ دیکھ کر سوچتا ہوں کاش میرے والد بھی ایسے ہوتے۔ جو اچھے ہوں ان کی قدر کرنی چاہیے، کسی کی محبت سے کبھی ناجائز فائدہ نہیں اٹھانا چاہیے۔ میرے بابا مجھ پر اعتماد کرتے ہیں، اور میری پوری کوشش ہوتی ہے کہ ان کے اعتماد کو ٹھیس نہ پہنچاؤں۔ تم لوگ ناشتہ تو آرام سے کرو، مسلسل بولتے جا رہے ہو، نیلا نے منہ بنا کر کہا۔ ہمارے بولنے سے تمہیں کیا تکلیف ہے؟ یہ ہمارے ہلتے ہونٹ دیکھ کر سمجھ رہی ہے کہ ہم اس کے نوالے گن رہے ہیں۔ سنان کی بات پر باقی سب تو مسکرائے۔ بھابھی کا ہلکا سا کہکا لگا کر طنز سے بولیں، گننا آسان تو نہیں، تعداد بہت زیادہ ہے۔ گننا اتنا آسان تو نہیں، تعداد بہت زیادہ ہے۔ اور یوں اچھا بھلا ماحول ایک دم سے تناؤ کا شکار ہو گیا۔ خزینہ نے یہ سب دیکھا اور سوچا، اس گھر کا ماحول بھی ہمارے ہی گھر جیسا ہے، سب ایک دوسرے کو نیچا دکھانے کی کوشش میں مصروف ہیں، ایک دوسرے سے بیر رکھتے ہیں اور سخت بیزار ہیں۔ ہاں یہاں کوئی کردار مجھ جیسا یا امی جیسا نہیں، اور شاید اسی وجہ سے یہاں پھیلاوا کچھ زیادہ ہی ہے۔ سنان اور نصیر چلے گئے، جمیل بھائی اپنے آفس روانہ ہوئے۔ نصیر کے والد فارسٹ آفیسر تھے اور اپنی پوسٹنگ کی وجہ سے گھر سے دور رہتے۔ نصرت پھوپھو کے شوہر ہی گھر کے سربراہ بنتے تھے، مگر وہ خاصے دبے دبائے بے ضرر سے دکھائی دیتے۔ جمیل بھائی سب سے زیادہ تنخواہ لینے کی وجہ سے آج کل اہم بھی سب سے زیادہ تھے، اور اسی وجہ سے بھابھی اترائی اترائی سی اور کسی کو خاطر میں نہ لاتی دکھائی دیتی۔
خزینہ، یہ برتن تو کچن میں رکھ کر ٹیبل صاف کر دو، ماسی آئے گی تو دھو لے گی۔ نصیر کی والدہ عزت بیگم کے کہنے پر اٹھ کر برتن اکٹھے کرنے لگی۔ مائرہ کو شاید کالج جانا تھا، جبکہ نائلہ کا ارادہ آج کسی دوست کی طرف جانے کا تھا۔ شام تک وہ مصروف رہی اور اس مصروفیت میں امی کو بھی یاد کرتی رہی۔ بار بار خیال آتا وہ اکیلی کام کر رہی ہوں گی۔ میری امی بیچاری ہر کسی کی بات سننے پر مجبور ہیں، اور میں بھی تو امی کی طرح ہوں۔ اس خیال نے اسے رنجیدہ کر دیا۔ کاش ابا آپ اتنے بے حس نہ ہوتے۔ فائزہ بھابی کچن میں آئیں، اسے سلاد تیار کرتے دیکھا تو بولی، تم فارغ ہی ہو، ذرا جمیل کے لیے کباب تو بنا لینا، انہیں بہت پسند ہے۔ خزینہ کا جی بھرایا بول نہ سکی، اور انہیں بھی پورا یقین تھا کہ وہ کام کر دے گی کہ کچھ لوگوں کے چہرے پر ہی مسکینی ڈیرا جما لیتی ہے۔ شاید اس کا چہرہ بھی ایسا ہی تھا۔ آج پہلا دن تھا، پھر دوسرا دن، اور اس کے بعد تیسرا۔ سارے دن ایسے جیسے مصروفیت سے چور اور ناآسودگی لیے ہوئے۔ پتہ نہیں نصرت پھوپھو کی طبیعت کب سنبھلے اور میں کب اپنی امی اور بہن بھائی کے پاس جا سکوں گی۔ پھوپھو بظاہر تو ٹھیک لگتی، شاید عذرا آنٹی ٹھیک کہتی تھیں، یہ سب کام نہ کرنے کے بہانے تھے۔ خزینہ کیا جانے سے انہیں خاصا آرام ہو گیا۔ اپنا ہر کام ان کے سر ڈال کر وہ سارا دن لیٹی رہتی، یا تو ٹی وی دیکھا کرتی یا پھر ڈائجسٹ پڑھا کرتی، اور باقی خواتین ان کے اس عیش پر سخت تنقید کرتی اور جلتی بھنتی دکھائی دیتی۔ یہ 5ویں دن کی بات ہے جب اماں جی کو شام کی چائے دے کر لاؤنج میں آئی تو چائے دینے سے پہلے وہ کشن کے غلاف پریس کر کے رکھ گئی تھی۔ یہاں نصیر اور سنان کو موجود پا کر ٹھٹ گئی، سوچا واپس چلی جائے، مگر پھر نصیر نے آواز دے کر بلایا تو جانے کا ارادہ ترک کیا۔ تم یہاں شاید کچھ کام کر رہی تھی؟ جی ہاں۔ وہ ایک غلاف اٹھانے کو جھکی۔ اسے سنان کی طرف سے خطرہ تھا۔ پہلی ملاقات میں ہی اس کی خاموشی اور لیے دیے رہنے والے انداز کو اہمیت نہ دیتے ہوئے اس کے متعلق اماں جان سے باتیں کرتا رہا تھا، اب بھی ضرور کچھ کہے گا۔ لو کھاؤ۔ نصیر نے ہاتھ میں پکڑا لفافہ اس کی سمت بڑھایا۔ نہیں شکریہ۔ یہ جانے بغیر کہ وہ دے کیا رہا ہے اس نے اپنا کام جاری رکھا۔ او ہو، ایسا بھی کیا تکلف، مجھے کوئی چلغوزے پیش کرے تو میں ساری عمر اس کا احسان مند رہوں۔ تب اس کا اصرار دیکھتے ہوئے خزینہ نے ہاتھ پھیلا دیا اور اس نے کافی سارے چلغوزے اس کے ہاتھ پر رکھ دیے۔ خزینہ کا دل دھڑک رہا تھا کہ ابھی سنان کچھ کہے گا۔ یار، وہ ملک صابر کا فون نمبر معلوم ہے تمہیں؟ کیوں نہیں، ملک صابر کیوں یاد آ گئے؟ نصیر بڑی تیزی سے چلغوزے کھانے میں مصروف تھا۔ وہ کچھ پیسوں کی ضرورت تھی، اور جب ہم نے ملک صاحب کے بیٹے کو ایکسیڈنٹ میں زخمی ہو جانے پر بروقت اسپتال پہنچایا تھا، ملک صاحب نے کہا تھا جب بھی جہاں بھی میری خدمت کی ضرورت ہو آپ مجھے فوراً یاد کر سکتے ہیں۔ تو کیا اب وہ ضرورت آن پڑی ہے؟ ہاں یار، رشیدہ آنٹی کی بیٹی کی شادی ہو رہی ہے، انہیں کچھ امداد چاہیے۔ کون رشیدہ آنٹی؟ اوہو گھامر، یہ چلغوزے تو پرے کرو، کھاتے ہوئے تمہارا ذہن بند ہو جاتا ہے۔ ارے وہی جو کسی مڈل اسکول میں ٹیچر ہیں۔ مڈل اسکول میں بھی بہت سے ہیں، اور ان میں کئی رشیدہ نام کی خواتین بطور ٹیچر کے فرائض انجام دے رہی ہوں گی، کیونکہ رشیدہ نام وطن عزیز میں بڑا عام ہے، اور اگر کبھی تم غور کرو تو معلوم ہوگا کہ یہ نام پرائمری مڈل اسکولوں میں عام ملتا ہے۔ ایسی باتوں پر تم غور کرو، میرے غور کرنے کو اور بہت سی باتیں ہیں۔ مثلاً؟ نصیر نے موٹا سا چلغوزہ برآمد کر کے اسے خوشی سے دیکھتے سنان سے پوچھا۔ مثلاً یہ کہ اگر کشن پر الٹا غلاف چڑھا لیا جائے تو کیا اس سے کشن کی زیب و زینت میں اضافہ ہوتا ہے یا چڑھانے والے کی عقل میں زیادتی ہو جاتی ہے؟ خزینہ جو پہلے ہی گھبرائی ہوئی تھی یہ بات سن کر چونکی۔ واقعی وہ ٹھیک کہہ رہا تھا، پتہ نہیں اتنا واضح فرق میں نے محسوس کیوں نہ کیا۔ مارے خجالت کے اسے پسینہ آ گیا، جی چاہا سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر بھاگ جائے، مگر اتنی ہمت نہ تھی اس میں۔ ہاں یاد آئیں، استانی رشیدہ۔ نہیں، اور میرا خیال ہے یاد کرنے کی ضرورت نہیں، اور ملک صاحب کو تلاش کرنا بھی فضول ہے۔ خدا نے تمہیں اتنا کچھ دیا ہے، خود ہی مدد کرو اور ثواب کماؤ۔ میرے لائق جو خدمت ہو مجھے بتانا۔ ارے سنان، تم آئے ہو؟ فائزہ بھابی نے جھانکا۔ اس پر نظر پڑی تو چہک کر بولی، کوکنگ ٹائم گوئنگ ٹائم بتاؤں تو آپ کو زیادہ خوشی ہوگی؟ اس نے بظاہر تو بڑی سنجیدگی سے پوچھا، اور خزینہ کی سمجھ میں نہ آیا کہ وہ ایسی باتیں مذاق میں کہہ جاتا ہے یا واقعی سنجیدہ ہوتا ہے۔ جاؤ بھائی، مذاق مت کرو۔ فائزہ بھابی اس کے برابر والے صوفے پر آ بیٹھیں۔ پتہ ہے میں اتنے دن سے تمہارا انتظار کر رہی تھی۔ نہیں، بھلا مجھے کیسے پتہ چل سکتا ہے؟ اچھا باتیں نہ بناؤ۔ انہوں نے مصنوعی خفگی سے ایک ہاتھ اس کے بازو پر رسید کر کے کہا۔ بھابی جلدی سے وجہ بتا دیں، ہمیں ایک کام سے جانا ہے۔ نصیر نے کہا تو وہ کچھ برا مان گئی اور بولی، تمہیں تو اچھا ہی نہیں لگتا میں کسی سے ہنسوں بولوں۔ یہ بات نہیں ہے بھابی، نصیر نے وضاحت کرنا چاہی، مگر درمیان میں سنان بول پڑا۔ بالکل یہی بات ہے، نصیر چاہتا ہے آپ صرف جمیل بھائی سے ہنسے بولے اور ان کی زندگی میں رس گھولے۔ جمیل کی اور میری تو اچھی انڈرسٹینڈنگ ہے، اور اس میں بہت زیادہ میری ہی کوششوں کا دخل ہے۔ جب میری شادی ہوئی تو جمیل بھی اپنی امی کی طرح خاصے خشک مزاج تھے، مگر اب تو میں نے انہیں بہت بدل دیا۔ آپ کے کیا کہنے؟ سنان اب بھی پوری طرح سنجیدہ تھا۔
मैं तुमसे कुछ कहने आई थी, बातों में लगा लिया। हालांकि इतनी ज़रूरी बात थी। आज शाम मेरी दोस्त की एंगेजमेंट है। मुझे 2 बार फ़ोन कर चुकी है। अपनी कसम दी है कि मैं ज़रूर आऊँ और मेरे लिए अकेले जाना एक मसला था। घर भी खासा दूर है। दुआ ही कर रही थी कि अल्लाह मियाँ किसी तरीके से मेरी हेल्प कर दे, वरना बेचारी तो मेरी राह देखती रह जाएगी। शुक्र है खुदा का तुम आ गए ना। इस सारे किस्से में मेरा क्या ताल्लुक? अरे बाबा, तुम्हारे साथ चली जाती हूँ ना। जो नसीर घर में बुलाया बुलाया फिरता है, इसे खिदमत का मौका क्यों नहीं देती आप? बाइक पर बैठना मुझे पसंद नहीं। तुम तो गाड़ी रखते हो, आराम से चली जाऊंगी। अरे वो तो आपके शोहरे नामदार, इत्तेफाक से गाड़ी तो इनके पास भी है। हाँ गाड़ी तो है, मगर वो ऑफिस से थके हुए आते हैं। मैंने सोचा क्या डिस्टर्ब करना, क्यों ना तुम्हारी खिदमत हासिल की जाए। वैसे भी सारे जहान का दर्द तुम्हारे जिगर में है। किसी का जहेज इकट्ठा कर रहे हो, किसी को दवाएं लेकर दे रहे हो, तो किसी के लिए राशन मुहैया कर रहे हो। सनान, तुम आए बैठे हो बच्चे। क्या हाल है तुम्हारे अब्बू का? अजरा आंटी चली आई। साग को देखकर फायजा फौरन उठकर चली गई। अब्बू ठीक हैं, आप सुनाए कैसी हैं? मैं ठीक हूँ, तुम आते जाते रहा करो, हम तो तुम्हारे मुंतजिर रहते हैं। नाइला अभी सुबह ही तुम्हें याद कर रही थी। सनान खूब जानता था अजरा आंटी नाइला के लिए इसे चाह रही हैं। माँ की ये बातों में नाइला की सनान के लिए दिलचस्पी का इजहार नसीर को कतई पसंद न था। सनान इसे बहुत पसंद था, मगर रिश्ता करने के और भी तरीके होते हैं। बेटियों का यूँ जिक्र और इनकी जानिब से पसंदीदगी के इजहार कहलाने से पसंद न था। कहने लगा, अम्मी प्लीज़ चाय बना दें, सनान के सर में दर्द है। सर में दर्द है, इसीलिए फ़ाइज़ा की बातें सुन रहे थे। वो बोल रही हो तो अच्छे भले बंदे के सर में दर्द शुरू हो जाता है। मैं नाइला से कहती हूँ चाय बना देगी, और अगर साथ में कुछ खाना हो तो बताओ। कमाल करती हैं अम्मी, ये भी कोई पूछने की बात है। नसीर को एक बार फिर नाइला का यूँ जिक्र गुस्सा दिला गया। वो चली गई तो सनान बोला, फिर तुम शाम को ले जा रहे हो भाभी को इनके दोस्त के यहाँ? नहीं। इसका जवाब खसीना को चुका गया। बकौल भाभी सारे जहान के काम आता है, तो फिर वो अपने मुंह से कह गई थी। इन्हें इनकार क्यों कर रहा है? वजह? नसीर एक बार फिर चलगोजे छीलने लगा। खुदा रखे, इनके अपने मियाँ मौजूद हैं, गाड़ी भी रखते हैं, इन्हें आराम से ले जाएंगे, इनकार नहीं करेंगे। मगर फायजा भाभी इन लोगों में से हैं जिन्हें ख्वामख्वाह दूसरों से काम लेने की आदत होती है। अब ये सोच कर कि मैं दूसरों के काम कर देता हूँ, वो पहुँच गई कि चलो जी हम भी फ़ायदा उठा लेते हैं। हाँ ये आदत तो है भाभी में, बल्कि भाभी में ही क्या, हमारे घर के अक्सर अफराद इस आदत का शिकार हैं। और मैं जी हजूरी का कायल नहीं, मदद सिर्फ इसकी करता हूँ जो ज़रूरतमंद हो। ऐसे वैसे लोगों को साफ जवाब दे देता हूँ। काश मैं भी ऐसा कर सकती। मुझे सनान से पूरा इत्तेफाक है। वो बड़ी आज़र्दगी से अपना तजिया कर रही थी। सनान, कितने बजे तक आ जाओगे? फाइजा भाभी एक बार फिर नमूदार हुई। मैं और नसीर तो काम से जा रहे हैं, 10 भी बज सकते हैं और 11 भी। क्या? 10 और 11 भी? मुझे शबनम के यहाँ 7 बजे तक पहुँचना है। कमाल करते हो तुम। लहजा कुछ रूठा और धौंस भरा था। तो जाइए, किसने रोका है? तुम मेरा काम नहीं कर सकते? फालतू काम चाहे इतना सा हो या उतना सा, मैं नहीं किया करता। अंदाज में कतियत थी। मेरा काम फालतू है क्या? नहीं, फालतू कहने की वजह यह नहीं है कि आपने कहा है। बात सिर्फ इतनी है कि जो काम आप अपने मियाँ से करवा सकती हैं, वो खामखा मुझ पर लाद रही हैं। साफ गोई से कहकर इसने टाइम देखा और बोला, नसीर तुम अब ये चलगोजे खाने का प्रोग्राम बंद करो और मुझे मलिक साहब का नंबर ला कर दो। फजूल बातों में हम पहले ही लेट हो गए। नाइला चाय ले आई, पी कर ही उठूंगा। क्यों, जाम हो गए हो क्या? जाम हो मेरे दुश्मन, मैंने सुना है चलगोज़ों के साथ चाय बहुत फ़ायदेमंद होती है। ये आंखों को नूर और दिल को सरूर अता करती है। और वजह गालिबन ये है कि चाय और चलगोज़े दोनों ही चे से शुरू होते हैं। चे से चुकंदर भी है और चना चावल चीनी भी। ये सब भी खा लो, दिमाग को तकवियत और बदन को राहत नसीब हो जाएगी। इन चीज़ों के बारे में अभी मेरी रिसर्च अधूरी है। फाइजा ने कुछ देर खड़े होकर ये बेसरोपा बातें सुनी और सर झटक कर चली गई। नाइला चाय ले आई, साथ ही खजीना के लिए ये पैगाम भी कि तुम्हें नुसरत चची बुला रही हैं। चाय तो पी लें, सनान ने कहा। खजीना इन्हीं की तरफ देख रही थी। अब जो नजरें मिली तो घबरा कर जल्दी से उठ खड़ी हुई। ख्याल न रहा, जो चलगोजे अभी कुछ देर पहले नसीर ने दिए थे वो इसने झोली में रख लिए थे कि इस वक्त काम में मसरूफ थी। अब जो तेजी से खड़ी हुई तो सारे उछल कर यहीं कालीन पर धरी चाय की ट्रे में जा पड़े और कुछ चाय के कपों में गिर गए। हैं, ये क्या? नाइला चीनी शामिल करने बैठी थी, हैरान होकर देखने लगी। कुछ नहीं, इन्हें अभी अभी तुम्हारे भाई से इन दो अशिया के मिलाप से हासिल होने वाले फ़वाइद का इल्म हुआ। मजीद नहीं सुना गया। तेज़ तेज़ कदम उठाती बाहर चली गई। खुदाया मेरी मदद फरमा। पता नहीं इसके सामने मुझसे ऐसी बेवकूफ़ियाँ क्यों हो रही हैं। इसे रोना आने लगा। खजीना बाजी जल्दी आओ, अम्मी कब से बुला रही हैं। फुप्पो का साथ भी बड़े रौब से बुला रहा था। वो कमरे में आई तो फुप्पो ने बच्चों को होमवर्क करवाने को कहा। सुनो, सनान भी आया हुआ है क्या? जी, इधर लाउंज में है। ए सादी, जरा जाना, सनान भाई से कहना मुझसे मिलता जाए, बड़ा ही अच्छा लड़का है, मिलनसार और हमदर्द।
मगर बड़ी भाभी ने तो अपना जादू चलाकर हमसे दूर कर दिया। वो नाइला की शादी करवाना चाहती हैं। तुम बताओ भला, नाइला है इसके काबिल? वो क्या बताती, गुड़िया को पढ़ाने में लगी रही। कुछ देर बाद साद और सनान आ गए। जी आंटी, आपने बुलाया? हाँ बुलाया था, तुम्हें तो तौफीक नहीं, आकर मिल लो। उन्होंने शर्मिंदा करने की कोशिश की। खजीना ने कन अखियों से सनान को देखा। वहाँ शर्मिंदगी के आसार न थे। इसने अपनी सफाई में कुछ कहने की जरूरत ना समझी। शायद फुप्पो का भी यही ख्याल था कि कोई ना कोई बात तो बनाएगा। इसे खामोश और गुड़िया की तरफ मुतवज्जा देख कर बोली, कई बार सादी के अब्बू से कहा है कि तुम्हारे घर चलते हैं, भाईजान से मुलाकात हो जाएगी, मगर वो भी क्या करें, मसरूफियत ही बहुत होती है। तुम इधर आते हो तो कभी हमारे कमरे में आकर अपने अंकल से सलाम कर लिया करो, वो तुम्हारा बड़ा पूछते हैं। काम है कोई? हाँ, हम लोग ज़मीन खरीदना चाह रहे हैं, कुछ पैसे कम पड़ रहे हैं। तुम्हारे अंकल कहने लगे रज़ा भाई से बात कर लेते हैं, इनके पास खुदा के फसल से बहुत पैसा है और अल्लाह मियाँ ने दिल भी बड़ा दिया है। अच्छा, अब तो आपने बात कर ली, मैं चलूँ, देर हो रही है। आखिर तुम्हें जाना कहाँ है? बैठो, सुनो ये बात जो मैंने तुम्हें बताई है, इधर घर में किसी को मालूम नहीं होनी चाहिए। बस यूँ समझो तुमने कुछ सुना ही नहीं। जी बेहतर। अंदाज में कुछ ऐसा था कि पुप्पो अगर शर्मिंदा होने वालों में से होती तो ज़रूर हो जाती। सादी के अब्बू सोन हलवा लाए थे, खा कर जाना, बहुत मज़े का है। वो इनकार करने ही लगा था। खजीना को उठते देख कर खामोश हो गया। खजीना ने डब्बा निकाला, आहिस्तगी से चलते करीब आई और झुकी पलकों के साथ डब्बा इसकी जानिब बढ़ाया। लो देखो ज़रा, इस लड़की की अकल, प्लेट में नहीं डाल सकती, डब्बा ही सामने रख दिया। आंटी इत्मीनान रखें, मैं थोड़ा सा खाऊंगा। हेलो, मेरा ये मतलब थोड़ी था तुम्हारे लिए ही सारा डब्बा हाजिर है। ये रिश्तेदार हैं आपकी? हाँ, भतीजी होती है मेरी। मेरे खानदान में बाकी की सारी लड़कियां तो मेरे जैसी गोरी चिट्टी खूबसूरत हैं। बस ये और इसकी बहन अपनी माँ पर चली गई हैं। किसी को यकीन नहीं आता कि ये मेरी रिश्तेदार है। सब ही तुम्हारी तरह हैरान होते हैं। मजाक तो बचपन से ही उड़ा रहे थे, मगर पता नहीं क्यों सनान का यूं कहना इसे दुख दे गया। वो कमरे से बाहर आ गई। दिल पर अजीब सा बोझ था और आंखें जल रही थीं। खुदाया, तो कम सूरत लोगों को पैदा ही क्यों करता है? तेरे खजाने में कमी तो नहीं? फिर हुस्न की सौगात बांटते हुए कंजूसी क्यों कर जाता है? कहाँ जाएं हम जैसे लोग, और किस तरह बताएं दुनिया को हमारे दिल और हमारे जहन भी तुम्हारी ही तरह है। हमें भी चोट लगे तो दर्द होती है और एहसास से आ रही नहीं। तुम्हारी बातें, नज़रों में बेबसी, हकारत हमें रेजा रेजा कर देती है। तुम रो रही हो? सनान की आवाज़ ने इसे चौंका दिया, बल्कि वो डर गई। रो क्यों रही हो? अपनी फूफो की बात पर? मगर इनकी बातों पर रोना तो सख्त हमाकत है कि इन्हें बातों के सिवा आता ही क्या है। खजीना, तुम तो बहुत अच्छी लड़की हो। तसल्ली, दिलासा, तारीफ, यह सब इसके लिए नया था। इसे यकीन आया। रोया नहीं करते और लोगों की बातों की परवाह भी नहीं करते। चलो शाबाश, अंदर चल कर बैठो, बहुत सर्दी है। खजीना आंसू पोंछ कर कमरे में चली आई, किसी सहरजदा की तरह खामोश और हुक्म की पाबंद। और इसकी 19 साल जिंदगी में वो पहली रात थी जो पिछली तमाम रातों से मुख्तलिफ थी। सनान ने इसे तसल्ली दी और इसको अच्छी लड़की कहा। वो बार बार सनान की आवाज़ सुन रही थी और इसका दिल एक अनोखे जज्बे से आशना हो रहा था। वो खुद भी अच्छे हैं, इसीलिए इन्हें मैं अच्छी लगती हूँ। और इस अच्छे लगने का भला क्या मतलब होता है? वो खुद शर्मा गई और करवट बदल कर आंखें मूंद ली। पता नहीं अब कब आएंगे वो, मुझे तो अभी से इंतजार है। और इसका ये इंतजार पूरे 2 दिन रहा। हर आहट पर चौंक जाती, बार बार गेट की तरफ जाती, इसकी राह देखती, और जब वो जुबैर के साथ अपने मखसूस अंदाज में बातें करता आया तो खजीना बैरूनी दरवाजे की सीढ़ियों पर खड़ी थी। अस्सलाम वालेकुम। सलाम में पहल करके खजीना ने इसे मतवज्जा करना चाहा, वरना तो डर था कि इसी तरह बोलते हुए इसे देखे बगैर चले जाएंगे। वालेकुम अस्सलाम, कैसी हो? ठीक ठाक। वेरी गुड, चलो शाबाश, अच्छी सी चाय बना कर लाओ। कितना अपनायत भरा अंदाज है इसका। इसका नहीं, इनका। इसने खुद को सरजनिश की और चाय का पानी चूल्हे पर रखकर बर्तन निकालने लगी। इस वक्त वो कितनी खुश थी। इसके लबों पर मुस्कुराहट थी और वो चाह रही थी जल्द अज जल्द चाय बन जाए और वो सनान के सामने ले जाए। सनान नसीर के कमरे में था। इसने चाय तैयार की और इससे पहले कि नाइला आ जाती, ये खुद नसीर के कमरे में आई। ये मैंने चाय बनाई है। तीनों पता नहीं किस बहस में उलझे थे। इसे सनान को मुतवज्जा करने के लिए कहना पड़ा। शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। लाओ इधर रख दो। नहीं, शुक्रिया की बात नहीं है जी। अब तुम ये भी नहीं कह सकती कि ये तुम्हारा फ़र्ज़ है। तुम तो इस घर में मेहमान हो, बल्कि हम सब के मेहमान, और हम तुमसे काम ले रहे हैं। मुझे खुशी हो रही है। पता नहीं ये इत्तेमाद इसमें कहाँ से आया। कितने लोगों की मौजूदगी में बड़े सलीके से बोल गई। अच्छी लड़की, अगर कोई बिस्किट वगैरह हो तो वो भी ले आओ। हाँ, मैं देखती हूँ। वो जैसे हवाओं में उड़ती हुई किचन तक आई। शुक्र है बिस्किट मौजूद थे। प्लेट में रख कर दोबारा आई और अंदर लाकर दरवाजे पर रुक गई। इसे ख्याल आया कि पता नहीं जो बिना दस्तक दिया ना मुनासिब होता या नहीं। आखिर वो तीनों ही इसके कुछ न लगते थे। अगर किसी ने देख लिया तो बुरा होगा। आ जाओ ना खजीना, सनान ने इसे प्यार से कहा। इसने प्लेट इसे थमा दी। चाय पियोगी? नहीं नहीं, मैं चलती हूँ।
अच्छा जाओ और सुनो, अब किचन के काम ना निपटाने लग जाना, जाकर आराम करो और देखो तुमने स्वेटर भी नहीं पहना करो और अपना ख्याल रखा करो। वो मुस्कुरा दी। अम्मा जान ने बताया है मुझे इस लड़की के बारे में। बेचारी की बहुत अजीब और दुख भरी दास्तान है। बाप जिंदा है, सर पर मौजूद है, मगर फिर भी ये और इसकी माँ, बहन और भाई लोगों के बेदाम गुलाम है। सनान नसीर और जुबैर को इसके बारे में बताने लगा। बहुत अफसोस होता है ऐसे मर्दों पर। बात के आखिर में कह रहा था, हमारे माशरे में औरत से नाइंसाफ़ी आम सी बात है। जुबैर ने भी दुख से कहा, तुमने देखा मैंने जो ज़रा प्यार से बात की तो बेचारी लड़की किस कदर खुश हो गई। मैं फूफो के यहाँ आते हुए किस कदर उदास थी। मैं आना नहीं चाह रही थी। नए लोग, नया शहर। मैं ये सोचकर घबरा गई थी कि अम्मी के बगैर इतने दिन किस तरह वहाँ गुजारूंगी, मगर मुझे क्या पता था मेरी ज़िंदगी की सबसे बड़ी खुशी इस अजनबी शहर में मेरी मुंतज़िर है। सनान जिस तरह मुझे तवज्जो देते हैं, जितने प्यार से मेरे साथ बात करते हैं, ऐसे तो किसी को नहीं बुलाते। कल सब खाना खा रहे थे, मुझे किसी ने नहीं पूछा, मगर सनान आए तो मुझसे पूछने लगे, खाना खा लिया या नहीं, अभी तक कामों में लगी हुई हो, बस ये किचन साफ कर लूँ फिर खाऊंगी। कहने लगे, अच्छी लड़की, अपना ख्याल रखा करो। मैं कहाँ से अच्छी लड़की हूँ? इतनी दुबली पतली सांवली सी तो हूँ। हाँ, बस आंखें अच्छी हैं, बाल भी लंबे हैं, मगर सनान तो खुद इतने खूबसूरत हैं और वो दिल के भी अच्छे हैं। जब ही तो इन्हें मैं अच्छी लगती हूँ और वो मुझे अच्छी लड़की कहते हैं, और इनका यूँ कहना मुझे अच्छा लगता है। खजीना, ओ खजीना, मैं देख रही हूँ पिछले चंद रोज से तुम बदल गई हो। आवाजें देते रहो, तुम्हें सुनाई नहीं देता। कहाँ गुम रहने लगी हो? फूफा इसके सर पर खड़ी बरस रही थी। ये शायद इसकी लगन थी जो सनान को इनके यहाँ ले आई। इसके वालिद 2 हफ्ते के लिए इस्लामाबाद गए थे। नसीर इसे अपने साथ ले आया कि तुम अकेले घर में रह कर क्या करोगे, और खजीना का बस न चलता हर वक्त सनान के सामने रहे और इसे देखती रहे, सुनती रहे, और फिर जब रात को बिस्तर पर लेटे हो तो सनान की बातें इसके साथ हो। सनान को फ्लू की शिकायत हो रही थी, मगर अपना ख्याल बिल्कुल न रखता। अम्मा जान बताती थी दूसरों के लिए जीने वालों में से है। अब भी पता नहीं किस किस की मदद करता है और कितने घरों का बोझ उड़ा रखा है। यह सब सुनकर खजीना के दिल में इसकी कदर और बढ़ जाती और वो खुद पर फख्र महसूस करती कि इसका महबूब किस कदर आला किरदार का मालिक है। सुनिए, अब अपना ख्याल तो रखा करें। वो अभी अभी बाहर आ रहा था। रात के 11 बज रहे थे और शाम 4 बजे का वो घर से निकला था। इस वक्त बेहद थका थका दिखाई देता था। मुझे क्या हुआ है? इसने मुस्कुराने की कोशिश की। आपकी तबीयत ठीक नहीं, आराम की ज़रूरत है आपको। मैंने आपके लिए सूप बनाया है, आप कमरे में चलें, मैं ले आती हूँ। अच्छा, ज़रा नसीर को तो भेज दो। वो मुश्किल खुद को संभाले हुए था, वरना चक्कर पर चक्कर आ रहे थे और सर दर्द से फटा जा रहा था। नसीर भाई तो जमील भाई के साथ इनके जानने वालों की तरफ गए हैं। शायद वहाँ किसी की डेथ हो गई है। वो कुछ कहे बिना कमरे में चला गया। खजीना ने सूप प्याले में डाला और जब इसके कमरे में आई तो वो चेंज किए बगैर बिस्तर पर लेटा, एक हाथ पेशानी पर था, आंखें बंद किए गहरे सांस ले रहा था। क्या हुआ आपको? तबीयत ठीक है? मेरे सर में बहुत दर्द है खजीना। जाओ अम्मा जान से कोई टैबलेट ला दो। आवाज़ में थकन थी। खजीना अम्मा जान के कमरे में आई, मगर वो सो चुकी थी और चूंकि नींद के लिए दवाएं इस्तेमाल करती तो अब इतनी जल्दी जागना मुश्किल था। इनकी दुआओं वाली अलमारी धीरे से खोली और दवा तलाश की, मगर नाकामी हुई। वो परेशानी के आलम में वापस आई। सनान अब तक इसी पोजीशन में था। शायद दर्द बहुत शदीद था। कुछ सोचकर वो बेड के करीब कुर्सी पर बैठ गई और सर दबाने के ख्याल से अपना हाथ बढ़ाया। जूं ही पेशानी को छुआ, इसे लगा अंगारों पर हाथ रख दिया। वो तो शायद बुखार में जल रहा था। खजीना ने आवाज़ दी, मगर जवाब ना मिला। इसने एक लम्हे के लिए सोचा, फिर जग में पानी ले आई, पट्टियों भिगोकर इसके माथे पर रखने लगी। साथ साथ दुआ भी कर रही थी और चेहरा आंसुओं से तर था। इसे पता नहीं चला कितना वक्त गुजर गया। वो तो बस गीली पट्टियां रखती रही और बार बार इसकी नब्ज टटोलती रही। आंखें बंद किया, आंसुओं से तितर बितर चेहरा साथ दुआ में मसरूफ थी। जब सनान ने आंखें खोल दी, पहले तो वो कुछ समझा नहीं, फिर कुछ देर बाद आवाज़ बहाल होने लगे तो हैरत से खजीना को यूं रोते बिलखते और दुआ करते देखा। आवाज़ नहीं दी। कुछ देर देखता रहा, फिर आंखें मूंद ली। खजीना, आखिर इसने धीरे से पुकारा और खजीना का हाथ पकड़ लिया। आप ठीक हैं? इस पर जैसे शादिया मर्द की कैफियत तारी हो गई। सनान ने जवाब में कुछ ना कहा, बस इसे देखता रहा। शुक्र है खुदा का। खजीना ने गहरा सांस लिया, फिर पता नहीं क्या हुआ। वो हाथ जो इसने खजीना को मुतवज्जा करने के लिए थामा था, अभी तक इस पर हाथ रखे हुए था। खजीना ने दोनों हाथों में ले लिया और अपना चेहरा इस पर रख कर रोने लगी। अब जाओ, बहुत रात हो रही है। सनान ने तवज्जो दिलाई। आप कुछ खा लें, मैं दूध गर्म कर लाती हूँ। यह सूप भी इसी तरह पड़ा है। हाँ, बस दूध गर्म करके इधर रख दो और जाकर आराम करो। वो तबीयत की खराबी की वजह से बहुत आहिस्ता बोल रहा था। खजीना किचन में आ गई, दूध गर्म किया और साथ में चंद बिस्किट रखे और कमरे में आ गई। अब तुम जाओ। वो बहुत संजीदा और किसी सोच में गुम था, यूं जैसे वो खजीना को देख ना रहा हो। इसमें उठने की हिम्मत ना थी, मगर
वो इसे सहारा देने को कहना नहीं चाहता था। एक लड़की का सहारा लेकर उठना इसकी मर्दानगी पर ज़र्ब थी। इसे तो खुद पर शदीद गुस्सा आ रहा था। आज ही बुखार होना था जब नसीर भी घर पड़ना था, अब्बू भी शहर से बाहर थे और मुझे इस लड़की का एहसान लेना पड़ा। मैं जो आज तक दूसरों पर एहसान करता हूँ, लोग मेरे एहसानमंद हैं, मेरे आगे सर नहीं उठा पाते। किसी का इलाज करवाया, किसी को खून दिया, किसी के रुपए से मदद की, हर जगह से तारीफ समेटी, इज्जत पाई। और ये खजीना, ये भी तो मुझे किसी देवता की तरह समझती है, एहसान जानती है कि मैंने इसे तवज्जो दी। और आज क्या हुआ मेरे साथ? वो मुझ पर मेहरबानी कर गई, मुझे बचा लिया। ऐसा नहीं होना चाहिए था। वो ज़्यादा देर तक सोच न सका, सख्त थका हुआ था, जल्द ही सो गया। सुबह इसे जगाने वाली भी खजीना ही थी। इस घर के मकीन तो देर से उठने के आदी थे, वो जल्दी बेदार हो जाती। इसे एहसास था सबके सामने वो सनान का पूरी तरह ख्याल ना रख सकेगी, इसलिए सुबह उठकर दलिया तैयार किया, फिर दूध गर्म किया और इससे कमरे में ले आई। वो अभी बेदार हुआ था। आप ठीक है ना? खजीना के लबों पर मुस्कुराहट थी, मगर आज सनान मुस्कुरा न सका। मैंने कहा था ना, अपना ख्याल रखा करें। कितने कमज़ोर लग रहे हैं आप। नहीं, मैं ठीक हूँ। नाश्ते में क्या लेंगे? रहने दो, आंटी बना लेंगी नाश्ता। वो इस वक्त खासी रुखाई से बोला, मगर खजीना इसकी सोच नहीं पढ़ सकती थी। इसके तो वहमो गुमान में भी ना था सनान इस तरह सोच सकता है। वो नहीं जानती थी दौलतमंद बाप का बेटा बचपन से ही सताइश समेटने का आदी है। इसके ये जहन में ये बात है कि वो सिर्फ देने के लिए पैदा हुआ है। किसी की रुपए पैसे से मदद की, किसी की लफ्ज़ों से, और अगर किसी को सहारे की ज़रूरत पड़ी तो अपनी मजबूत बाहों का सहारा भी दिया। और इसने ये समझ लिया कि वो सहारा बनने के लिए है, इसे किसी की सहारे की ज़रूरत नहीं। वो आम इंसानों से बुलंद है। नेकी और बदी के रास्तों में एक बारीक सी लाइन है, और जब नेकी में दिखावा और गरूर आ जाए तो फिर नेकी नेकी नहीं रहती, तकब्बुर इसे खा जाता है और हर अच्छाई दिखावा बन जाती है। यही सनान के साथ था। वो तारीफ और सताइश का आदी हो चुका था। हर जगह मरकज़े निगाह बनना, हर किसी की नज़र में और दिल में अपने लिए इज्जत देखना, खुद को और खुद किसी को अपने काबिल ना समझना इसकी आदत थी। इसकी माँ बहुत नेक औरत थी। जब वो छोटा सा था तो अक्सर अपने साथ लेकर गरीब औरतों के घर मदद के लिए जाती, इनकी प्रॉब्लम पूछती और किसी न किसी तरह मदद करने की कोशिश करती। वो जल्द ही दुनिया से रुखसत हो गई। अगर वो जिंदा रहती तो यकीनन सनान के दिल में गुरूर और तकब्बुर, अपनी बड़ाई के जज्बात पैदा ना होने देती। वो ज़रूर इसे समझाती, सब इंसान बराबर हैं और ये दौलत, सेहत और ताकत तो हमारी आजमाइश है। इस पर गुरूर के बजाय इसे दूसरों की मदद के लिए इस्तेमाल करके हम खुदा का हुक्म बजा ला रहे हैं। मगर इसे ये बताने वाला कोई ना था, और इसके अंदर एक ही जज्बा परवरिश पा रहा था, दिखावा और बनावट इसकी ज़िंदगी का हिस्सा बन गई। खजीना जैसी कम सूरत, एहसास कमतरी का शिकार बहुत सी लड़कियां इसकी तवज्जो की तलबगार होती। इसने बज़ाहिर सबके साथ हमदर्दी का सलूक किया और सबको इसे प्यार और अपनायत से अच्छी लड़की कहा। एक आस दिलाई थी और खुद अनजान बन गया। मगर ये लड़की से रह रह कर खजीना पर गुस्सा आ रहा था। क्या ज़रूरत थी सारी रात मुझे बुखार में जलते भूनते देखने की और तीमारदारी करने की? घर में और भी लोग हैं, किसी को बुला लेती। मैं तो शायद बेहोश था जब ही, तो कुछ याद नहीं। पता नहीं क्या कुछ बका होगा, कितनी बेबसी की कैफियत होगी। इसे मुझ पर तरस आ रहा होगा, अब भी हमदर्दी दिखा रही है। दूध पी लो, ये खा लो, वो खा लो, कमजोरी हो गई। सनान बेटा, नाश्ता कर लो। 2 घंटे तक वो यूं ही जलता कुटता रहा। फिर नसीर की अम्मी नाश्ता ले आई। तुम्हें क्या हुआ है? ठीक तो हो? जी हाँ, बिल्कुल ठीक हूँ, बस थोड़ा गला खराब है और नज़ला है। ओहो, दवा ले लेना थी। मुझे तो लगता है तबीयत काफ़ी खराब है। ज़रा देखो तो, चेहरा कैसा बीमार लग रहा है। खैर, अब ऐसा भी बीमार नहीं हूँ, मैं खुद डॉक्टर के पास जा सकता हूँ। ये दूध का गिलास कौन दे गया? सारी टेबल पर निगाह की तो तजस्सुस और हैरत के साथ पूछा। इसे इनका अंदाज अच्छा न लगा। मैं सो रहा था, पता नहीं कौन रख गया। आप चले, मैं फ्रेश होकर आता हूँ। वो अभी तक गिलास देकर सोच में गुम था। इसकी तवज्जो हटाने को कहा। रात जब तुम आए इस वक्त कौन कौन जाग रहा था? वाह, क्या तफशीशी जहन पाया था उन्होंने। और सनान ने सोचा, मुझे पर्दे डालने की क्या ज़रूरत है। कह दिया, खजीना जाग रही थी। खाना भी इसी ने दिया था तुम्हें? मैंने खाना नहीं खाया, उठ बैठा। मेरा ख्याल है फिर दूध का गिलास भी इसी ने रखा होगा। बड़ी तेज़ लड़की है, शक्ल पर मस्कीनी तारीख ये रखती है, अंदर से पूरी है। और क्यों ना हो, आखिर नुसरत की भतीजी है। वो सुनी अनसुनी करके बाथरूम में चला गया। इसे ना खजीना से दिलचस्पी थी ना आंटी से। नाश्ते की टेबल पर आया तो यहाँ सब ही मौजूद थे। अपनी तरफ से तो इसने पूरी कोशिश की कि फ्रेश दिखाई दे, मगर रात के शदीद बुखार ने चेहरे की रंगत ही उड़ा दी थी। जिसने देखा कहा, तुम ठीक तो हो ना? हाँ, इस वक्त तो भूख लग रही है। इसने ऑमलेट की प्लेट रखती खजीना की तरफ देखे बगैर करीब की कुर्सी खींची और बैठ गया। आज छुट्टी थी और सब लोगों ने अंडे पराठे का हैवी नाश्ता करने का प्रोग्राम बनाया। ये इतने बुखार के बाद ऐसा नाश्ता, ये तो इन लोगों के लिए किसी तरह मुनासिब नहीं। कहीं और तबीयत खराब ना हो जाए।
खजीना को बहुत फिक्र हो रही थी, मगर इतने लोगों के सामने इन्हें क्या कहूँ। वो दरवाजे के करीब खाली ट्रे थामे परेशान खड़ी थी। कुछ देर सोचने के बाद एक तरकीब जहन में आ गई। दोबारा कमरे में आई और इसके करीब आकर बोली, आपका फ़ोन है। मेरा? इसने सर उठाकर देखा, फिर उठकर खड़ा हो गया। कमरे से निकला तो खजीना भी बाहर आई। सुनिए, धीरे से आवाज़ दी। फ़ोन नहीं है, मैंने झूठ बोला था। वजह? आप पराठा ले रहे थे, रात को इतना बुखार रहा। आपके लिए अंडा और पराठा ठीक नहीं, मैं स्लाइस ले आती हूँ। वो सरापा इल्तिजा थी। सनान ने सोचा, फिर इस बात में सर हिला दिया। वो कमरे में चला गया और ये किचन में आकर इसके लिए नाश्ता बनाने लगी। और जब इसने नाश्ता लाकर सनान के सामने रखा तो नसीर की वालदा आबदा बेगम चौंक कर इन दोनों को देखने लगी। खजीना हस्बे मामूल पलके झुकाए सर पर दुपट्टा ओढ़े वही सांवली सलोनी आम सी लड़की नजर आई, और सनान ने तो इसकी जानिब देखा भी नहीं। नाश्ते की ट्रे अपनी जानिब खिसकाई और खामोशी से नाश्ता करने लगा। किसका फ़ोन था? उन्होंने नजरें जमाए पूछा। सनान ने इन्हें देखा और बेनियाजी से बोला, किसी का नहीं। वो तो खजीना मुझे कहना चाह रही थी कि मैं हैवी ब्रेकफास्ट ना लूं। लो, तो इसमें भला ऐसी राजदारी की क्या बात थी? यहाँ हमारे सामने कहती तो हम क्या रोक देते? इनके तो सीने पर सांप लौटने लगे। पता नहीं, इसी से पूछिए वो कितना लापरवाह था। और इधर खजीना का दिल कैसे तेज तेज धड़कने लगा। वो सबके सामने कितनी शर्मिंदा हुई। उबैदा आंटी इसे कितनी बुरी तरह घूर रही थी, और पता नहीं अब नुसरत फूफा इस बात को किस तरह लेंगी। वो नाश्ते किए बगैर ही लौट आई और अपने कमरे में आ गई। सनान को ऐसा नहीं कहना चाहिए था। वो कह सकते थे कि किसी दोस्त का फ़ोन था। इसके दिल में सनान के लिए हल्का सा गिला उभरा, मगर फ़ौरन ही इसने सर झटक दिया। इसमें सनान का क्या कसूर? वो तो साहब दिल के सच्चे खड़े आदमी हैं, इन्हें क्या मालूम आंटी यूं इस बात को लेंगी। तुमने नाश्ता नहीं किया? नुसरत फुप्पो किस वक्त कमरे में आई। अपनी सोच में गुम खजीना को पता न चला। जी बस ऐसे ही नहीं। वो किसी मुजरिम की तरह सर झुकाए हरासा थी। सनान की तबीयत ठीक नहीं। मैंने इससे कहा तुम इधर ही रहो, घर जाने के बारे में सोचना भी मत। अब तुम्हारा ये फ़र्ज़ है, इसका ख्याल रखो। जी। वो इतनी हैरान थी कि पलके झपकाए बगैर इन्हें देखती रही। लो, इसमें हैरत की क्या बात है? बीमार की खिदमत करना सवाब का काम है। वैसे भी मुझे सनान बड़ा अजीज़ है। बड़ी भाभी इसको नाइला के लिए चाहती है, मगर नाइला किसी तरह इसके काबिल नहीं। बेचारे लड़के की ज़िंदगी बर्बाद हो जाएगी। लो, बात कहाँ से शुरू हुई, कहाँ पहुँच गई? मैं कहने आई थी तुम नाश्ता कर लो और सनान के लिए सूप बनाओ। वैसे भी किचन का काम नाइला नहीं कर सकती। इसे भला आता ही क्या है? जब तक भाभी सर पर ना हो कोई काम ढंग से नहीं कर सकती। मेरा ख्याल है दोपहर तक ज़्यादा, और भाभी को सुबह से गुर्दे में हल्का सा दर्द है। मेरा ख्याल है दोपहर तक ज़्यादा बढ़ जाएगा। वो तो अब हफ्ता डेढ़ तक हिलने से काबिल ना रहेंगी। अच्छा ठीक है पुप्पो। वो भला इनकी चाल कैसे समझ सकती थी? नुसरत को खजीना से कोई दिलचस्पी ना थी। वो सिर्फ जेठानी को जलाना चाहती थी, और इन्हें यह भी मालूम था कि सिनान ना तो खजीना जैसी कम सूरत लड़की में दिलचस्पी ले सकता है, और ना ही इसे नाइला पसंद है। वो तो जिंदा एहसास रखने वाली पाकीज़ा लड़की की किरदार की परवाह किए बगैर सिर्फ और सिर्फ तस्कीन के लिए एक मंसूबा बना रही थी। खजीना ने इनकी हदायत के मुताबिक सूप तैयार किया और इनके कहने पर सनान के कमरे में देने चली आई। वो मौजूद था और इसे शदीद खांसी थी। आप जो शानदार पी लें। इसकी आंखों और चेहरे पर गहरी हमदर्दी थी। सनान ने देखा और इसे यूं तर्ज भरी निगाह से खजीना का देखना अच्छा न लगा। भला खांसी भी कोई ऐसी तकलीफ है? यह तो मामूली सी बात है, और मुझ जैसे लोग तो बड़ी से बड़ी मुश्किलात से भी घबराया नहीं करते। वो तो ठीक है, मगर तकलीफ तो तकलीफ होती है, और फिर सर्दी का मौसम है। ऐसे मौसम में अगर खांसी जुकाम शिद्दत इख्तियार कर जाए तो परेशानी उठानी पड़ती है। ये क्या लाई हो? वो इसकी बात नज़रअंदाज करके बोला, ये सूप है, पी लें, अफाका होगा। इस वक्त ज़रूरत तो वो भी महसूस कर रहा था, इसलिए बिना कुछ कहे हाथ बढ़ाया। खजीना? जवाब नहीं तुम्हारा भी। बुलाया था चाची ने अम्मा जी की खिदमत के लिए, और वो बेचारी कब से चाय के लिए तरस रही हैं, और आप यहाँ मौजूद हैं। नाइला इसे देखकर गुस्से से बोली। कहने को तो खजीना भी कह सकती थी, अम्मा जी आपकी दादी जान है, क्या आप इन्हें एक कप चाय नहीं बनाकर दे सकती? मगर कह देना इसके लिए आसान नहीं था। हाय सनान, मुझे तो सुबह पता चला आपकी तबीयत खराब है। सच इतनी परेशान हूँ मैं। क्यों? ऐसी कोई खतरनाक बीमारी लग गई है मुझे? वो झल्ला कर बोला। क्या हुआ? नाइला को भी इसका अंदाज हैरान कर गया। खांसी जुकाम, रात को हल्का सा बुखार, भला ये भी कोई बीमारी है? मगर तुम सब लोग मेरी जान को आ गए हो। सनान, मैं समझी नहीं, क्या हुआ? इतना बुरा क्यों मान गए हो? मुझे किसी की हमदर्दी की ज़रूरत नहीं है। एक वो स्टूपिड लड़की कभी सूप ला रही है, कभी दूध। आखिर ऐसा कौन सा मर्ज लाक हो गया है मुझे? ये अच्छा हुआ कि इसने साथ ही खजीना को भी लताड़ा, वरना नाइला यही समझती कि इसका रवैया खजीना की वजह से है। वो तो खैर है ही पागल।
سب کی خواہ خدمت کرنے کا اسے چسکا ہے۔ کم عقل لڑکی ایسی احمقانہ گفتگو کرتی ہے کہ سر پیٹنے کو دل کرتا ہے۔ تم اگر ٹھیک ہو تو ہم سب کے پاس آ کر بیٹھو نا۔ میں اپنے ایک کام سے جا رہا ہوں، فارغ تھوڑی ہوں، کتنے ہی تو کام ہیں مجھے۔ ایک غریب بوڑھی اماں کو ہاسپٹل ایڈمٹ کروایا تھا، ان کی خبر لینی ہے، میری ایک جاننے والی کی بیٹی کی شادی ہے، ان کی ہیلپ کرنا ہے، اور بھی پتہ نہیں کون کون سے بکیڑے ہیں میری جان کے ساتھ۔ تم ہر کسی کی ہیلپ کرتے ہو، ہر کسی کے کام آتے ہو، کبھی اپنے بارے میں سوچا؟ انداز معنی خیز تھا۔ سنان نے ایک نظر اسے دیکھا۔ وہ سر چکائے اپنی چوڑیوں سے کھیلتی جواب کے منتظر تھی۔ عام سی لڑکی جسے جدید ہیئر سٹائل اور کپڑے بھی کچھ خاص نہیں بنا سکے تھے، مگر یہ عام سی لڑکی نصیر کی بہن تھی اور نصیر اس کا بہترین دوست۔ دوست کی عزت میری عزت ہے، اور میں یہ بھی جانتا ہوں نصیر کو ماں کا اشاروں ہی اشاروں میں مجھے نائلہ کے لیے کہنا اچھا نہیں لگتا۔ وہ خوددار لڑکا ہے اور میں اس کے اعتماد کو ٹھیس نہیں پہنچا سکتا۔ یہی سوچ کر اس نے کہا، ہاں اپنے بارے میں تو اکثر سوچتا ہوں اور بہت اچھا سوچتا ہوں۔ کیا مطلب؟ یہی کہ میری زندگی کی ساتھی کون ہوگی، کیسی ہوگی وغیرہ۔ اور خدا کا شکر ہے مجھے میرے سوال کا جواب مل گیا۔ کون ہے؟ نائلہ کا دل تیزی سے دھڑکا۔ وہ میرے ابو کے دوست کی بیٹی ہے، بہت خوبصورت اور ذہین۔ نائلہ ایک دم خاموش ہو گئی، پھر اٹھتے بولی، میں چلتی ہوں، کوئی کام ہو تو بچے کھیل رہے ہیں آواز دے کر کسی سے کہہ دینا۔ تم نے آ کر حال پوچھا؟ بہت شکریہ۔ اس نے جواب نہ دیا، چلی گئی، اور سنان گہری سانس کھینچ کر بازو آنکھوں پر رکھ کر لیٹ گیا۔ ابھی سے لیٹے کچھ دیر ہی گزری تھی جب سعد نے اس کے فون کی اطلاع دی۔ انہیں آج ریسٹ کرنا چاہیے، سارے جہان کی فکر ہے، اپنا خیال نہیں، پتہ نہیں اب کہاں گئے ہیں۔ خزینہ فکر مندی سے بار بار سعد سے پوچھتی۔ تم نے کچھ پوچھا ہوتا کہاں گئے ہیں، کب آئیں گے؟ میں نے بتایا تو تھا آپ کا فون ہے، مجھے کیا پتا کس کا تھا، اور وہ کہاں گئے؟ سعد نے لاپرواہی سے کہا اور کھیلنے میں مصروف ہو گیا۔ خزینہ کا سارا دھیان سنان کی طرف تھا۔ آج اماں جی کو کھانا بھی لیٹ ملا اور پھپھو کا سوٹ تو سرے سے سلا ہی نہیں۔ کیا بات ہے خزینہ، آج کھانے میں وہ ذائقہ نہیں؟ اماں جی نے بڑے پیار سے پوچھا۔ کچھ نہیں اماں جی، بس ایسے ہی۔ نہیں کچھ تو ہے، اداس ہو گئی ہو اپنے گھر سے؟ اماں جی اداس تو اسی دن ہو گئی تھی جس روز یہاں آئی تھی، اصل میں امی اور بہن بھائی سے دور نہیں رہی۔ ہاں بیٹا بات تو ٹھیک ہے، اپنے گھر سے دور، اور وہ بھی پھپھو کے سسرال میں۔ مجھے یہ احساس ہے اس گھر کے لوگوں میں رواداری اور حسن سلوک کی کمی ہے، تمہیں یہاں رہتے یقیناً بہت مشکل پیش آئی ہوگی۔ میری خدمت تمہاری ذمہ داری نہیں بیٹا، مگر اس گھر کے لوگوں نے مجھ اپاہج کو تم پر ڈال دیا، میں شرمندہ ہوں تم سے۔ آپ کیسی باتیں کرتی ہیں اماں جان، وہ دھیرے سے کہتے ان کے پاس آ گئی۔ بیٹا تم جیسے بچے والدین کا فخر ہوتے ہیں، اور ان کے لیے تم راحت اور سکون کا باعث بن جاتے ہو۔ پتہ نہیں اماں جی، راحت اور سکون کا باعث ہوں یا زحمت ہوں؟ کیوں بیٹا ایسے کیوں سوچتی ہو؟ بس اماں جی، اب تک جو وقت گزارا ہے وہ کچھ ایسا ہی ہے، کبھی توجہ نہیں ملی۔ وقت ایک سا نہیں رہتا، اور لڑکی کی اصل زندگی شوہر کے گھر سے شروع ہوتی ہے، اور مجھے یقین ہے تم اچھا نصیب پاؤ گی۔ اور خزینہ کے چہرے پر ایک رنگ آ گیا۔ اماں جی آپ تو معذوری کی وجہ سے تنہائی محسوس کرنے لگی ہیں، اور ہمیں دیکھیں سب کے ہوتے ہوئے بھی تنہا ہیں، بہت اداس اور مایوس۔ میری امی نے اپنی کم صورتی کی سزا پائی، اور ان کی اولاد ہونے کے ناطے ہم نے بھی آج تک سزا میں حصہ پایا۔ اور پہلے میرا خیال تھا سارے خوبصورت لوگ سنگ دل اور بے حس ہوتے ہیں، مگر میں اب ایسا نہیں سوچتی۔ یہ تو اچھی بات ہے، تمہارے مزاج میں مثبت تبدیلی آ رہی ہے۔ واقعی تم اب ٹھیک سوچ رہی ہو، دنیا میں سارے لوگ ایک جیسے نہیں ہوتے۔ اماں جی پھپھو تو شاید مجھے جلد بھیجنے پر راضی نہیں ہوں گی، مگر آپ ان سے کہہ دیں رمضان المبارک سے پہلے مجھے بھیج دیں، میں اس ماہ کی عبادت اپنی امی کے ساتھ مل کر کرنا چاہتی ہوں۔ ہاں بیٹا ٹھیک کہہ رہی ہو، تمہیں عید کی تیاری بھی تو کرنا ہوگی۔ عید کی تیاری ہم جیسے لوگوں کو خاص نہیں کرنا ہوتی، دادی جانے کے ایک سوٹ ہم سب کو تھما دیں گی اور ہم سی کر پہن لیں گے، بس بات ختم۔ بیٹا اچھی امید رکھتے ہیں، وقت بدلنے میں دیر نہیں لگتی۔ آپ اتنی شدید بیماری میں بھی امید کی باتیں کر لیتی ہیں، خوش رہ لیتی ہیں۔ وہ حیران تھی۔ اماں جان ہنس پڑیں۔ آپ بہت باہمت ہیں اور آپ کی باتیں سننے لائق ہیں، کاش اس گھر کے لوگ آپ کی قدر جانتے۔ نصیر دکھائی نہیں دے رہا، جبکہ آج کل تو سنان بھیتر ہے۔ نصیر بھائی رات دیر سے آئے تھے اور ابھی تک اپنے کمرے سے نہیں نکلے، یقیناً نیند پوری کر رہے ہیں۔ غضب خدا کا، ابھی تک سو رہا ہے۔ بس اس لڑکے میں ایک ہی خرابی ہے، وقت کی قدر نہیں کرتا، حد سے زیادہ لاپرواہ ہے۔ تم سنان سے کہو اسے جگا دے، وہ گھر پر نہیں ہے۔ پتہ ہے اماں جی، رات ان کی طبیعت خراب تھی، بس بے ہوش ہی پڑے تھے اور اب کہیں چلے گئے۔ اوہو یہ آج کل کے بچے، وہ پریشانی کے عالم میں سنان کی بیماری کے بارے میں سوال کرتے ہیں۔ جب گھر آئیں گے تو آپ سمجھائیے گا انہیں۔ ہاں تم اسے فوراً میرا پیغام دے دینا کہ اماں جی بلا رہی ہیں۔
رات وہ دیر سے لوٹا اور خزینہ انتظار میں رہی۔ اب تک اماں جی کے علاوہ تقریباً سب ہی افراد سو چکے تھے۔ وہ کچن کی صفائی کے بعد اس کا انتظار کر رہی تھی۔ جب وہ آیا تو راستے میں آ گئی۔ آپ اتنے لیٹ؟ اسے خزینہ کا یہ سوال اچھا نہ لگا۔ آخر وہ ہوتی کون ہے ٹوکنے والی؟ مگر جب بولا تو آواز اور انداز میں ناگواری نہ تھی۔ دیکھو مجھے بہت سے کام ہوتے ہیں، تم پلیز نصیر کو بلاؤ۔ خیریت؟ میرے سر میں درد ہے، زیادہ باتیں نہیں کر سکتا۔ اب کے انداز میں اکتاہٹ تھی۔ چائے بنا دوں؟ ہاں بنا دو۔ وہ جانے لگی تو بولا، سنو نصیر کو مت جگانا، میں صبح بات کر لوں گا اس سے۔ جب چائے لے کر آئی تو وہ کرسی پر بیٹھا گہری سوچ میں گم تھا۔ چائے کے ساتھ کچھ لیں گے آپ؟ کیا دے سکتی ہو تم چائے کے ساتھ مجھے؟ اگر میں یہ کہوں کہ مجھے اس وقت سموسے چاہیے تو بنا دو گی؟ ہاں ضرور، مگر سموسے آپ کے لیے ابھی اچھے نہیں ہوں گے۔ تم کیا ڈاکٹر ہو؟ وہ ناراض دکھائی دینے لگا۔ آپ تو بچوں کی طرح ضد کرتے ہیں۔ وہ مسکرا دی اور سنان چونک گیا۔ ارے کل تک اس کے سامنے سر نہ اٹھانے والی آج اسے بچوں سے ملا رہی تھی۔ واہ بھائی واہ، کیا کرشمہ ہے۔ پتہ نہیں رات میں نے خود کو کس حد تک احمق ثابت کر دیا اس پر۔ کیا سوچنے لگے؟ بتائیے نا، کچھ لیں گے؟ سنان نے جواب میں بغور اسے دیکھا، یوں جیسے اس کے جسم کے آر پار دیکھنا چاہتا ہو۔ وہ گھبرا گئی اور سارا اعتماد ہوا ہو گیا۔ ایک گہری سی مسکراہٹ سنان کے لبوں پر دوڑ گئی اور دل میں اطمینان اتر آیا۔ خزینہ نے اب اس کے جواب کا انتظار نہیں کیا اور اٹھ کر چلی گئی۔ صبح نائلہ اور مائرہ بازار جانے کے لیے تیار ہو رہی تھیں جبکہ تائی جان اور فائزہ لاؤنج میں تھیں۔ خزینہ ادھر آئی تو فائزہ اس سے نصرت کے بارے میں پوچھنے لگی۔ وہ سونے کے لیے لیٹی ہیں، کہہ رہی ہیں طبیعت ٹھیک نہیں۔ ایک بات سنو خزینہ، تمہارے ابا کو بالکل خیال نہیں آتا تم لوگوں کا؟ تائی جان نے اچانک سوال کیا۔ وہ جواب کیا دیتی خاموش رہی۔ ہاں امی، یہ بات میں بھی کئی بار سوچتی ہوں۔ جوان لڑکی کو بہن کے سسرال بھیج دیا اور اتنے دن ہونے کو آئے پلٹ کر خبر نہ لی، تو اور کیا بھیجا بھی کس لیے کہ جاؤ بہن کی ساس صاحبہ کی خدمت کرو۔ توبہ، کیسے کیسے لوگ ہیں اس دنیا میں۔ مجھے تو تم پر اور تمہاری ماں پر ترس آتا ہے۔ اگر شکل و صورت میں تمہارے ابا سے کم ہیں تو یہ بات تمہارے ابا کو شادی کے وقت سوچنا چاہیے تھی، تب انکار کر دیتے، اتنی زندگیاں برباد نہ ہوتی۔ کیا صرف کم صورتی کی وجہ سے؟ فائزہ نے حیران ہو کر ساس سے پوچھا۔ ہاں صرف کم صورتی کی وجہ سے، مگر سچ پوچھو فائزہ، یہ بات اتنی معمولی نہیں ہوتی۔ ہر خوبصورت شخص، چاہے عورت ہو یا مرد، اپنے زندگی کا ساتھی بھی خوبصورت چاہتا ہے تاکہ جہاں بھی جائے لوگ تعریف کریں۔ اب اگر اس کے ابا اس کی اماں کے ساتھ نکلیں گے تو لوگ عجیب نظروں سے ہی دیکھیں گے نا۔ خزینہ انہیں مصروف گفتگو چھوڑ کر واپس آ گئی۔ خوبصورت لوگوں کے خوبصورت خواب، ان کی سوچ، دنیا کی باتیں، لوگ مذاق اڑاتے ہیں، سبکی ہوتی ہے، تماشا بن جاتا ہے۔ تائی کی باتیں اس کے گرد چکرا رہی تھیں۔ کیا میں اپنے ابا اور اماں کا انجام نہیں دیکھا؟ پھر یہ میں کیا کرنے چلی ہوں؟ وہ روئے جا رہی تھی اور دل کی دنیا میں آندھی چل رہی تھی۔ سب کچھ بکھر رہا تھا، لوگ، باتیں، ہنسی تماشا، اور پھر بچے بھی کم صورت، بالکل اپنی اماں پر۔ یہ میں نے کیا کر دیا؟ میں کیوں بھول گئی تھی خود کو؟ سنان تو اچھے ہیں، ہر کسی کا اچھا بولتے ہیں، مگر میں تو بہت آگے نکل آئی۔ یہ نہیں سوچا کہ ان کے ساتھ چلتی کیسی لگوں گی۔ آج انہیں میری بے بسی اور کمزوری نے میری طرف مائل کیا، لیکن کل جب لوگ باتیں کریں گے اور ان کی ہنسی اڑائیں گے تب شاید وہ اس لمحے کو کوسیں گے جب وہ میرے بنے تھے۔ مجھے یقین ہے وہ میرے لیے دل میں اچھے جذبات رکھتے ہیں، مگر کسی طرح ان کے قابل نہیں۔ مجھے خود پیچھے ہٹ جانا چاہیے۔ اور شام جب اس کے گھر والوں کی فرمائش پر 2-3 طرح کے کھانے بنا کر ٹیبل گئی تو کوئی نہیں جانتا تھا اس لڑکی کے دل پر کیا بیت رہی ہے، اور اس کی اداس زندگی میں آج سے زیادہ اداس دن کوئی نہیں۔ سنان نے اپنا خیال نہیں رکھا، اس کی طبیعت بگڑ گئی۔ وہ کھانا کھانے نہیں آیا۔ خزینہ اس کے لیے دودھ کا گلاس لے کر کمرے میں آئی اور اس کی خاموشی سے وہ یہی سمجھا کہ اس کے لیے پریشان ہے۔ میں جلد اچھا ہو جاؤں گا انشاءاللہ، خزینہ نے پورے خلوص سے کہا۔ تھوڑی دیر کے لیے خاموشی چھا گئی جسے خزینہ نے توڑا۔ آپ نصیر بھائی سے کہیں وہ آپ کے کمرے میں ہی سو جایا کریں۔ اس روز بھی آپ کی طبیعت خراب ہو گئی تھی، وہ آپ کے پاس ہوں گے، مجھے اطمینان رہے گا۔ بہت فکر ہے تمہیں میری؟ اس کے غرور میں اضافہ ہوا۔ ہاں بہت، وہ صاف گوئی سے کہہ گئی۔ اپنا خیال رکھا کریں، تم جو ہو میرا خیال رکھنے کے لیے۔ وہ مذاق اڑا رہا تھا مگر بظاہر بڑے نرم انداز میں۔ میں آخر کب تک خیال رکھوں گی؟ بس تھوڑے دن تک چلی جاؤں گی۔ اس جواب کی توقع نہیں تھی سنان کو۔ تم واپس جا رہی ہو؟ ہاں مجھے تو جانا ہے۔ وہ آج پہلے سے خاصی مختلف نظر آئی، کھوئی مگر کچھ بااعتماد۔ سنان نے پھر کچھ نہ کہا۔ رات نصیر اس کے پاس کمرے میں سویا۔ جب خزینہ سنان کے لیے ناشتہ لے کر آئی تو نصیر منہ بنائے کہہ رہا تھا، ساری رات تم مزے سے سوئے رہے، نہ بے ہوش ہوئے نہ فوت۔ مجھے خواہ مخواہ یہاں سونے کو کہا۔ تمہیں پتہ بھی ہے مجھے اپنے کمرے کی سوائے کہیں نیند نہیں آتی۔ ایک رات نہیں سوئے تو کون سی قیامت آ گئی؟ دوست کی خاطر اتنی سی قربانی نہیں دے سکتے؟ اور اسے دیکھو کتنی خدمت کر رہی ہے میری۔
खिदमत करना इनकी हॉबी है मगर मेरी नहीं। कम बख्त सारी रात मज़े से सोता रहा और मैं तुझे देख देख कर जलता रहा। हालांकि तुम रश्क कर सकते थे। बको मत, मेरे सर में शदीद दर्द है और आंखों में मिर्चें लग रही हैं। ये तो 14 तबक रोशन होने की अलामात हैं। लगता है आज आपकी तबीयत ठीक है। खजीना को इसे यूं बोलता देखकर इत्मीनान हुआ। हाँ, जब से दुश्मनों की नासाजी तबाह की खबर मिली है हम हशाश बशाश हो गए। अशारा नसीर की जानिब था। मुझे तो लगता है तुम्हारी किसी चाहने वाली ने काले जादू के जोर पर तुम्हारे दुख दर्द मेरे नाम कर दिए। नसीर ने दुहाई दी। हाँ, बहुत मुमकिन है ऐसा हो। सनान ने इत्तफाक किया। नसीर भाई, चाय लाऊं आपके लिए? नहीं, चाय पीकर मेरी नींद उड़ जाएगी और मैंने अभी सोना है। खबरदार सनान, जो तूने आज मुझे जगाया। मैं जा रहा हूँ अपने कमरे में और सारा दिन सोऊंगा। मेरी तरफ से तुम जहन्नुम में जाओ, मैंने तुम्हें क्यों जगाना है? तुम्हें आदत है, किसी को चैन में नहीं दे सकते। ये इल्ज़ाम है, बहतान है। इस वक्त तुम नींद पूरी ना हो सकने के बायस शदीद सदमे की कैफियत में हो। संभल जाओगे तब गुफ्तगू करेंगे। नसीर तकिया उठाकर चला गया। खजीना भी वापस आ गई। क्या बात है बेटा, अभी तक तबीयत ठीक नहीं हुई? नसीर की अम्मी को आज सुबह ही नाइला ने बताया था कि सनान किसी और लड़की में इंटरेस्टेड है। इन्हें यकीन नहीं आया। फिर ख्याल भी था कि अगर ऐसा है अभी तो क्या हुआ, आखिर वो नसीर का दोस्त है। अगर मैं अपने मुंह से नाइला के लिए कह दूं तो इनकार नहीं करेगा। तबीयत तो ठीक है और मैं आज या कल अपने घर चला जाऊंगा। बहुत तकलीफ दी आपको? अरे नहीं बेटा, तकलीफ कैसी? तुम हमारे घर आते हो तो हमें खुशी होती है। तुम्हारे वालिद भी नहीं आए, नौकरों का क्या एतबार? भला यूं ख्याल रखेंगे तुम्हारा? मेरी मानो अब घर बसा लो। अच्छी बीवी मिल जाए तो समझो जन्नत मिल जाती है। मैं तो तुम्हारे लिए बड़ी फिक्रमंद हूँ। नमाज पढ़ती हूँ तो तुम्हारे और नाइला के लिए ख़ास तौर पर दुआ करती हूँ। असल में मैं अब नाइला का रिश्ता भी करना चाह रही हूँ ना, इसलिए। वो आंटी, सहमत तो होगी आपको, मगर प्लीज़ आज का अखबार ला दें। अगर सुबह उठकर अखबार ना दिखूं तो बेचैन नहीं रहती है, आदत है ना, इसलिए। इसने बड़ी सफाई से बात टाली। वो अभी लाई कहकर चली गई। जब खजीना नाश्ते के बर्तन ले आई तब वो अकेला बैठा नसीर की वालदा की बातों को सोच रहा था। आज तो साफ बात करने के मूड में है आंटी, और क्यों ना करें। हम जैसा दामाद इन्हें भला कहाँ मिल सकता है। खजीना झुक कर बर्तन उठा रही थी जब सनान ने इसकी तरफ देखा। सुनो, शादी करोगी मुझसे? खजीना ने ट्रे दोनों हाथों पर उठाई। एक नज़र मुस्कुराती हुई पूरे तमाद आंखों वाले सनान की तरफ देखा, फिर पूरी संजीदगी से नहीं कहकर इसे हैरान परेशान छोड़कर चली गई। नहीं? क्या वाकई इसने यही कहा या मुझे सुनने में गलती हुई? एतमाद, मुस्कुराहट सब गायब। एक लम्हे में जैसे आसमान इसके सर पर आ गिरा। कोई इसे भी इनकार कर सकता है? वो आम और बेचारी सी लड़की। इसे तो मेरे पूछने पर ही शादी मर्ग हो जाना चाहिए था, मगर वो कह रही है नहीं। आखिर क्यों? किस लिए? आखिर वो मुझे पसंद नहीं करती तो फिर इतना ख्याल क्यों रखती थी? क्यों मुझे गलत फहमी में मुब्तला किया? कितनी इंसल्ट हुई है मेरी। पहले हैरत थी, अब गुस्सा आने लगा। और खजीना किस दिल के साथ ये कह कर आई थी वही जानती थी। मैंने आज अपनी तरफ आई खुशी को वापस मोड़ दिया, मगर शायद यही बेहतर है। शायद नहीं, यकीनन ये बेहतर है, वरना अम्मी की तरह मुझे भी रोना पड़ेगा। मेरी गोद में परवान चढ़ने वालों को मेरी बदसूरती सनान के लिए भी शर्मिंदगी का बायस होगी। इसे डर था सनान इसके इनकार की वजह जानने की ज़रूर कोशिश करेगा और इसे कायल भी करेगा, मगर वो अब इसके सामने नहीं आना चाहती थी। इस रोज़ कोई काम न किया। पप्पा से यही कहती रही कि मुझे वापस भिजवा दें। इतनी जल्दी भी क्या है जाने की? और फिर तुम्हें यहाँ तकलीफ़ क्या है? वो इनका इतना काम कर देती थी, वो इसे भेजने पर कैसे राज़ी होती? मुझे अपनी अम्मी और बहन भाई याद आ रहे हैं। मुझे वापस जाना है। इसने ज़िंदगी में पहली बार ज़िद की। आखिर बैठे बिठाए इनकी मोहब्बत क्यों जाग पड़ी? कल तक तो इसरार ना था। मुझे हर सूरत जाना है। सामान पैक कर लिया, आप मुझे भिजवा दें। ये मैं कैसे भिजवा दूँ? कोई खत तो हो। नहीं, जो लिफाफे में डालूं, ऊपर टिकट लगाऊं और डाल दूं लेटर बॉक्स में। जीती जागती लड़की हो, भेजने की कोई सूरत नजर आए तब ही भेजूं। आप घर फ़ोन कर दें, सफ़ीर आकर ले जाएगा। फ़ोन मुफ्त का नहीं होता बीबी। ठीक है, मैं फूफा जान से बात करती हूँ, वो कोई ना कोई सूरत निकाल लेंगे। इसका अंदाज अटल था। खबरदार जो इनसे बात की, बैठे बिठाए पता नहीं क्या मुसीबत आन पड़ी है। इधर फ़ाइज़ा बेगम सैर के लिए मरी इस्लामाबाद जा रही हैं। नाइला को इसकी खाला ने अपने यहाँ बुला लिया और अब 1-2 माह कराची रह कर आएंगी। पीछे रह गई मायरा। इसके पास काम ना करने के 100 बहाने, और रमज़ान का महीना बस शुरू हुआ ही जाता है। मेरे लिए तो सहरी बनाना और फिर अफ्तारी में इतनी फरमाइशें पूरे करना मुमकिन नहीं। वहाँ भी मेरी अम्मी अकेली हैं। मुझे इनका हाथ बटाना है और मेरी पढ़ाई का हर्ज हो रहा है। पढ़ाई का कौन सा हर्ज होना है? तुमने कौन सा वजीर बन जाना है? ख्वामखा मेरे भाई की कमाई लुटा रही हो तुम लोग। और तुम्हारी अम्मी तो हट्टी कट्टी हैं। इसे काम से क्या मसला भला? फूफो के मना करने के बावजूद इसने फूफा से बात कर ली। इसके कुछ जानने वाले इन ही दिनों जा रहे थे। उन्होंने खजीना को भी साथ ही रवाना कर दिया।
امی، مینا، سفیر سب اس کے لیے اس قدر اداس تھے اور وہ بھی اداس تھی، مگر جو خاموشی اور دکھ اب اس کی ذات کا حصہ تھا، اس کے سامنے اس اداسی کی کوئی حیثیت نہ تھی۔ کہیں میں نے کوئی غلطی تو نہیں کی؟ رہ رہ کر اسے خیال آتا۔ خزینہ، تم پہلے سے زیادہ خاموش رہنے لگی ہو۔ بیٹا کیا بات ہے؟ اپنی امی سے نہیں کہو گی؟ ماں اس کی دوست بھی تھی اور سب سے بڑھ کر ہمدرد۔ وہ رونے لگی اور ان کی گود میں سر رکھ کر ہولے ہولے کانپنے لگی۔ خزینہ میری جان، جو بھی بات ہے کہہ دو۔ میں کمزور اور عورت ہوں، اپنے بچوں کے حق کے لیے کچھ نہیں کر سکتی، مگر کہہ دینے سے جی کا بوجھ ہلکا ہو جاتا ہے۔ بات بہت عجیب سی ہے امی، پتہ نہیں آپ میرے بارے میں کیا سوچیں گی۔ ماں سے بڑھ کر کون اولاد کا رازداں ہو سکتا ہے؟ تم جی ہلکا کرو۔ امی، وہاں پھپھو کے گھر میں ان کے کسی دور کے عزیز کا ایک بیٹا تھا، سب کا ہمدرد، خوبصورت۔ اس نے مجھے پرپوز کیا، میں نے انکار کر دیا، صرف اس لیے کہ میں اس کے ساتھ چلوں گی تو لوگ مذاق اڑائیں گے، شرمندہ کریں گے، اس کی ہنسی اڑائیں گے، یقیناً سنان کو سوچنے پر مجبور کر دیں گے اور وہ مجھے اپنے ساتھ کہیں لے جانے سے کترائیں گے۔ اور اب میں سوچتی ہوں، کہیں میں نے غلطی تو نہیں کی؟ تم پہلے ہی بہت کمزور ہو، اس طرح اور ہو جاؤ گی۔ تمہیں دیکھ کر تو مجھے یہی ڈر ہے بیمار نہ پڑ جاؤ۔ خود کو سنبھالنے کی کوشش کرو، یہی سوچ کر ہمت پکڑو کہ تمہاری ماں تم لوگوں کو دیکھ کر جیتی ہے۔ اچھی امی، آپ کو دکھ دینے کا میں سوچ بھی نہیں سکتی۔ میں ہر دم تمہارے لیے دعا گو ہوں، خدا تمہیں قابل رشک قسمت عطا فرمائے۔ او بے وقوف عورت، کب عقل آئے گی تمہیں؟ ابا اچانک کمرے میں آئے۔ وہ فرزانہ کی گود میں سر رکھے لیٹی تھی، دونوں ماں بیٹی کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ کیا ہوا؟ کس کا ماتم کر رہی ہو تم دونوں؟ جب دیکھو آنسو بہاتی منحوس شکلیں دکھائی دیتی ہیں۔ آخر کیا مشکل آن پڑی تم لوگوں پر؟ بجائے رونے کا سبب پوچھنے کے اونچی آواز میں ڈانٹنے لگے۔ ان کی آواز سن کر ہی سفیر اندر آیا اور بولا، ابا، ہماری زندگی میں رونے کے سوا ہے ہی کیا؟ کیوں؟ کون مر گیا تمہارا؟ سفیر پر تو ویسے بھی بات بات پر ہاتھ اٹھاتے تھے۔ اس ڈر کے پیش نظر خزینہ اور فرزانہ دونوں کے دل دھڑکنے لگے۔ ہمارا باپ ہمارے لیے جیتے جی مر گیا، کیا ہم اب روئیں بھی نہ؟ بہت زبان مل گئی ہے تمہیں، کھانے کو مل رہا ہے نا حرام خور، اس لیے نئی نئی باتیں سوچتی ہے۔ چلو سفیر، تم جا کر پڑھو۔ فرزانہ بات بڑھانا نہیں چاہتی تھی، سفیر کا ہاتھ پکڑ کر کھینچنے لگی۔ اماں جان بلا رہی ہیں۔ تم نے ان کے دوپٹے کو ہلکے سبز کے بجائے گہرے سبز رنگ کی بیل لگا دی ہے، پتہ نہیں دماغ کہاں ہے تمہارا، مفت خورے، جان کا عذاب۔ سفیر، تم کیوں آج ان کے معاملے میں بول پڑے؟ جانتے ہو کس مزاج کے تیز ہیں؟ دونوں حیران تھیں۔ امی، برداشت کی حد ہوتی ہے، آخر ابو کب تک ہمیں ناکردہ گناہوں کی سزا دیتے رہیں گے؟ اور یہ عورت جو میری دادی کہلاتی ہے، مجھے سخت نفرت ہے اس سے۔ ہماری بربادی میں سب سے زیادہ ہاتھ اس کا ہے۔ سفیر بھائی بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، واقعی ہماری بربادی میں دادی کا ہاتھ ہے۔ پتہ نہیں وہ کیسی ماں ہے، ساری عمر بیٹے کو خوشیوں سے محروم رکھا۔ اگر وہ چاہتی تو ابا کے دل کو امی کی طرف سے نرم بھی کر سکتی تھیں۔ خدا کے لیے مینا، آہستہ بولو۔ امی خوفزدہ تھیں۔ نہیں امی، ہمیں بولنے دیں، برداشت کی حد ہوتی ہے۔ کل میں نے ابا سے کتابوں کے لیے پیسے مانگے، ابا تو خاموش رہے۔ دادی بولی، اتنے بڑے ہو گئے ہو، خود کماؤ، اپنا خرچ اٹھاؤ، میرا بیٹا کب تک تم نالائقوں کو پالتا رہے گا؟ امی، کوئی ضرورت نہیں آپ کو کسی کی خدمت کرنے کی، ہم پڑھ سکتے تو حکم مان کر بھی ہے، مگر پھر کیوں نہ فرمان بن جائیں اور ان لوگوں کا تماشا دیکھیں جنہیں بستر پر بیٹھ کر حکم چلانے کی عادت پڑ گئی ہے۔ بس آپ اب دادی کے دوپٹے کی بیل تبدیل نہیں کریں گی؟ مینا نے ماں کا ہاتھ پکڑ کر پرزور انداز میں کہا۔ خدا کا شکر ہے میرے بچے میری طرح بزدل نہیں۔ وہ آپ دیدہ ہو گئی۔ نہیں امی، بزدل تو آپ بھی نہیں ہیں، بس آپ کو ہماری فکر ہے، آپ ہمارے سر پر نام نہاد باپ کا چھایا دیکھنا چاہتی ہیں۔ ہاں سفیر، تم سچ کہتے ہو، میں نے ہمیشہ یہی سوچا۔ یہ گھر جیسا بھی ہے، اس گھر کے مکین جو بھی کہتے رہیں، مگر حقیقت تو یہ ہے کہ تم اس گھر کے بچے ہو جہاں تمہارا باپ رہتا ہے۔ خزینہ آپی، تم بھی ہمت پکڑو، حوصلہ پیدا کرو خود میں، سفیر اسے سمجھانے لگا۔ مینا کو ہی دیکھ لو، تم سے چھوٹی ہے مگر کتنی نڈر اور بااعتماد۔ کاش میں بھی مینا جیسی بن سکتی۔ اس نے مایوسی سے سر ہلایا۔ یہ کوئی مشکل نہیں آپی، بس تھوڑے سے حوصلے کی ضرورت ہے، ہم سب تمہارے ساتھ ہیں۔ مینا نے اسے گلے سے لگایا۔ اس نے خود کو حالات کے دھارے پر چھوڑ دیا اور خاموشی سے سب کے حکم بجا لانے کو ہی اپنا نصیب سمجھ لیا تھا۔ رمضان المبارک کا آغاز ہوا تو گھر میں کام مزید بڑھ گیا۔ سحری پر سب کو اپنی اپنی پسند کے مطابق ناشتہ چاہیے ہوتا۔ افطاری پر بھی ایک لمبی فہرست سامنے تھی۔ بڑی پھپھو بھی اپنی فیملی کے ساتھ ادھر آ گئی اور ان کے آتے ہی جیسے ہر روز دعوت کا اہتمام ہونا فرض بن جاتا۔ 5ویں روزے پر دادی نے 3 بدرقت سے سوٹ فرزانہ کے سامنے رکھے اور بولی، یہ تم اور بچیاں سلوا لینا۔
दादी, ये जोड़े आपको मुबारक हो, ऐसे फजूल कलर हम नहीं पहनेंगे। मीना इस वक्त माँ के साथ ही साफ जवाब दिया। फजूल कलर? उन्होंने आंखों दिखाई। पता भी है, महंगाई आसमान से बातें कर रही है। तुम लोगों के लिए दोबारा से कुछ नहीं खरीदूंगी। बड़ी आई नवाबजादी, शक्ल देखी है अपनी? इस शक्ल से तो ये सूट बहुत अच्छे हैं। तो फिर इन्हें अच्छी शक्लों वालों को दे दीजिए, हमें नहीं चाहिए। वो माँ का हाथ पकड़कर दादी के कमरे से चली गई। तुमने बुरा किया मीना, वो तुम्हारे अब्बा को बताएंगी, वो हम पर नाराज होंगे। वो हम पर नाराज कब नहीं होते, बल्कि मैं तो ये कहूँगी अब्बा ने हर वक्त नाराज रह रह कर सारा डर खौफ खत्म कर लिया है। मैं तो अब आदी हो गई हूँ। तुम्हें कपड़े वापस नहीं करने चाहिए थे, जैसे भी थे तन ढांपने को काफ़ी थे। तुम जानती हो तुम्हारी दादी हमारे लिए मुश्किल से ही गुंजाइश निकालती हैं। अम्मी, मैं जो ट्यूशन पढ़ाती हूँ अपनी किताबों के खर्च के अलावा कुछ ना कुछ बचा लेती हूँ। ये मेरा वादा है, इस ईद पर आप सबके लिए इससे कहीं अच्छे कपड़े बनवाऊंगी, जैसे दादी बनवाती हैं। मीना, मेरी बहादुर बेटी, जब मैं तुम्हें देखती हूँ तो खुश होती हूँ। खुदा ने चाहा तो मैं हमेशा आपके लिए काबिल फ़ख्र रहूंगी। अकील की मीना तो सुना है बड़ी लायक निकली है, फूफो दादी से कह रही थी। हाँ, मैट्रिक में पूरे बोर्ड में पोजीशन ली है इसने, वजीफा भी लगा था और इसको स्कूल की तरफ से काफ़ी इनाम भी मिले हैं। अब अपने कॉलेज में भी काफ़ी लायक और मशहूर है, दादी ने बेनियाजी से बताया। पता नहीं हमारे बच्चे पढ़ाई पर ध्यान क्यों नहीं देते। ट्यूशन रख दो, हर वक्त सर पर मौजूद रहो, मगर नहीं ध्यान देते। इनके सहूलत की खातिर ही सबको अलग अलग कमरा दे रखा है। मैं घर के सारे काम भी खुद करती हूँ कि इनका वक्त ज़ाया ना हो, मगर फिर भी शहला फेल हो गई। मुझे तो लगता है अब भी पास नहीं होगी। बड़ा तंग किया है इन बच्चों ने। अम्मा खुद सर भी हैं, ना मेरी सुनते हैं ना बाप का डर। जबकि फरजाना के तीनों बच्चे, हाय, इसने तो कुछ खिलाया हुआ है। बिल्ली के बलूंगड़ों की तरह माँ के आगे पीछे फिरते हैं। जवान हो रहे हैं मगर अब भी नन्हे बच्चों की तरह हर बात मानते हैं। हाँ भाई, वाकई ये तो पूरी तरह माँ के हैं, हमें कुछ नहीं जानते। बड़ी खजीना तो बाअदब है, जो भी कहो खामोशी से सुन लेती है। पहले सफ़ीर भी ऐसा था, बात माने ना माने पलट कर जवाब ना देता। मुंह से तो अब भी नहीं कहता, मगर बुलाती रहूं बेनियाजी से गुजर जाता है। काम कहूँ तो इनकार नहीं करता, मगर मेरा काम करके भी नहीं देता। अकील को बताना था सीधा कर देता, ऐसे बेहदायत को। गजब खुदा का, ये तरबियत दी है माँ ने। दादी को कुछ समझता नहीं, ज़रूर फरजाना हमारे खिलाफ भड़काती होगी। पहले की बात और थी, मैं अकील से शिकायत करती थी, वो लड़के को फौरन पीट डालता, मगर अब लड़का मार खा कर बेखौफ हो चुका है। और तुमने देखा कैसा कद काट निकाला है इसने, घर के सारे लड़कों से लंबा है। बस मैं यही सोच कर डर जाती हूँ अकील के बराबर ना आन खड़ा हो। जिस रोज़ बराबर आ गया समझो फरजाना की किस्मत बदल जाएगी। वो भी हमसे दबना, हमारे रोब में आना छोड़ दे गई। वाकई अम्मा, ये बात तो ठीक है। अच्छा कर रही हैं, दफ़ा करें, छोड़े इन्हें इनके हाल पर। वैसे भी अभी तक फरजाना तो आपकी मुट्ठी में है। हाँ, अभी तो सारा कुछ ठीक ठाक है। अभी इसकी खजीना जवान होने का आई है, और मेरे लिए एक और मुसीबत। अभी कल ही सामने वाले मलिक साहब की बीवी और बेटी हमारे घर आई। कहने लगी फरजाना तो कहीं आती जाती नहीं, वैसे भी इन बच्चों के सरपरस्त तो आप हैं, बच्ची जवान हो गई हैं, फिर कहें। बात चलाई आपने, मैंने तो साफ कह दिया, अल्लाह रखे इसके वालिदैन को। मैं क्यों होने लगी सरपरस्त, वो जहाँ चाहें शादी करें। अच्छा किया आपने, ख्वामख्वाह आपके सर डाल रहे थे, ऐसी काली कलोटी सी तो है, कौन पूछेगा। यही तो मैं सोच रही हूँ, कौन पूछेगा। बाकी तो सारी बच्चियाँ अच्छी सूरतों और गोरे रंग की मालिक हैं, मगर ये और मीना हूबहू अपनी माँ की तस्वीर हैं। मीना पढ़ लिख कर अपना बोझ उठा लेगी, मगर ये खजीना तो निरी फरजाना है, कम गोट दरी सहमी और बेवकूफ़। बड़े भाई साहब की नजमा और कलसूम भी इन अब जवान हो रही हैं, बल्कि कलसूम तो खजीना से बड़ी है, इनकी कहीं बात चढ़ाई। तोबा करो, ऐसी चालाक लड़कियां हैं, मेरे कमरे में कई दिन नहीं जानती, न शर्म न हया, ऊंची आवाज़ में बोलती और कहके लगाती हैं। मुझे इनके रिश्ते तय करवा कर इस उम्र में सर में खाक नहीं डलवानी। इनकी अम्मा ज़माने भर की चालाक है, खुद ही करेगी। मैंने सुना है छोटी नजमा को तो इसकी खाला मांग रही हैं। अच्छा है, चाहे दफ़ा हो खाला के घर। अच्छा, मुझसे तो वो दोनों लड़कियां बड़ा प्यार जताती हैं। हाँ, क्यों न जताएं, आखिर तुम जवान बेटे की माँ हो, चाह रही होंगी कलसूम का रिश्ता तुम ले लो और सारी उम्र अपनी नसीब करो। ना भाई, मैं तो कलसूम खजीना नजमा किसी का रिश्ता ना लूँ, अपने बेटे को किसी अमीर घर ब्याहूंगी। जो तुम्हारे जी में आए करो, मेरी तो यही दुआ है, अल्लाह तुम्हें तुम्हारी उम्मीदों से बढ़कर खुशियाँ अता करे। यह तुम्हारी छोटी भावत साहिबा के भी यही इरादे हैं। बेटा निकम्मा नालायक, मगर कहती हैं बहू लाऊंगी ऐसी कि हसद के मारे जल जल कर लोग मरेंगे। और बेटी के बारे में क्या सोचा है उन्होंने, इसकी शादी का इरादा कब है, पता नहीं मुझे। और वैसे भी ये साइमा किसी के काबू में आने वाली शय नहीं, मुझे तो क्या पूछना, अपनी माँ को भी घास नहीं डालती। दादी, अभी अभी नुसरत पुप्पो का फ़ोन आया था, वो कह रही थी थोड़े दिनों तक आ रही हैं। बड़े पोते ज़मीर ने आकर बताया, मैं साथ वारी सदके मेरी बच्ची आ रही है। दादी अम्मा की खुशी दीदनी थी। डेट नहीं बताई नुसरत ने, पुप्पो भी पूछने लगी।
ہاں شاید کچھ بتا تو رہی تھی، میں نے دھیان سے نہیں سنا، ضمیر اتنا کہہ کر چلا گیا۔ دیکھو ذرا اس بے ہدایتوں کو، باپ نے زیادہ ڈھیل دے رکھی ہے، اب اس کی جگہ سفیر ہوتا تو بھلا یوں ٹکا سا جواب دے سکتا تھا، میرا عقیل تو کھال ادھیڑ کر رکھ دیتا۔ چھوڑیں دفع کریں، اب کیوں جی جلاتی ہیں؟ عقیل بھائی ہیں نا آپ کی مرضی کے مطابق چلنے کے لیے، یہ پانی پی لیں، میں شہلا اور ندیم کو بتا کر آتی ہوں کہ ان کی خالہ آ رہی ہیں۔ سچ اماں، شہلا تو آپ سے اور نصرت سے اس قدر محبت کرتی ہے میں بتا نہیں سکتی۔ جیتی رہے، اللہ عمر دراز کرے۔ نصرت پھپھو کی آمد کی اطلاع پا کر خزینہ نے بے چینی محسوس کی، وہ آ جائیں گی، میں جس خیال سے پیچھا چھڑانا چاہتی ہوں میں نہیں چھڑا پاؤں گی، پھپھو کو دیکھتے ہی مجھے وہاں گزارے ہوئے دن یاد آئیں گے۔ فرزانہ کدھر ہے؟ دادی امی کے بارے میں پوچھ رہی تھی، کمرے میں گئی ہیں، اسے کہو ہر وقت کمرے میں گھسی نہ بیٹھی رہا کرے، کچھ کام کیا کرے۔ اب نصرت آ رہی ہے، اس کے بچے چھوٹے ہیں، وہ تو روزے سے نہیں ہوں گے، موسم سردی کا ہے، اس کے لیے تل کے لڈو بنا لیں۔ ہیں تل کے لڈو؟ وہ تو مجھے بھی پسند ہے نانو جی، شہلا نے بڑے لاڈ سے باہیں اس کے گلے میں ڈالی۔ تم بھی کھا لینا میری بچی، تم پر پابندی نہیں۔ تھینک یو نانو جی۔ اچھا شہلا بیٹی ایک کام تو کرو، ضمیر نے تو نصرت کی پوری بات سننے کی زحمت بھی گوارا نہ کی، تم ذرا فون کر کے یہ معلوم کرو کہ وہ کب تک آ رہی ہے۔ یہ لیجئے ابھی معلوم کیے دیتی ہوں نانو، آپ بس حکم کیجئے۔ کتنی سعادت مند بچی ہے میری، جیتی رہے۔ نصرت سے دادی کی بات کی اور اس نے بتایا ہم ٹھیک 2 دن بعد پہنچ رہے ہیں، اور یہ بھی کہ میرے ساتھ دور پار کے عزیز کا ایک لڑکا بھی آ رہا ہے۔ اسے لانے کی کیا ضرورت ہے، سسرالیوں کو زیادہ منہ نہیں لگاتے، انہوں نے سمجھایا۔ آپ سمجھا کریں اماں، میں بھلا اتنی بے وقوف ہوں کہ خواہ کسی کو لفٹ کراؤں گی؟ یہ لوگ اصل میں امیر ہیں، آج کل زمین خرید کر اپنا مکان بنانے کے چکر میں اور رقم ان سے ادھار لینے کا ارادہ ہے۔ اماں لڑکا بڑا اچھا ہے، اگر اس کا رشتہ بڑی یا چھوٹی آپا کی کسی لڑکی سے ہو جائے تو اچھی بات ہے، پھر تو رشتہ داری بھی پکی ہو جائے گی اور ادھار خوشی خوشی دیں گے۔ تمہاری بڑی آپا تو شہلا کے ساتھ آج کل یہی ہیں، یہ تو اچھا ہوا، لگتا ہے شہلا کو اس کا نصیب جہاں کھینچ لایا ہے۔ آپ اس سے کہیں ذرا اچھی سی تیار ہو کر سنان کے سامنے آئے۔ ارے اسے کسی تیاری کی کیا ضرورت، مکھن ملائی جیسی تو جلد ہے اس کی، مگر پھر بھی کہہ دوں گی، تمہاری بڑی آپا سے بھی بات کر لوں گی تاکہ وہ بھی لڑکا کا خیال رکھے۔ ہاں ٹھیک ہے، اچھا پھر اب باقی باتیں ملاقات پر ہوں گی۔ دادی اماں نے بڑی بیٹی فردوس کو بلا کر ساری بات سمجھا دی۔ نصرت کو میرا کتنا خیال ہے، بہن ہو تو ایسی، وہ تو ابھی سے اس لڑکے سے ملنے کو بےتاب تھی۔ رات کا کھانا باقی افراد خانہ نے ڈائننگ ٹیبل پر کھایا، سردی زیادہ تھی، دادی جان نے اپنے کمرے میں منگوا لیا اور عقیل ابھی بھی باہر سے آئے تھے، وہ بھی اماں جان کے پاس بیٹھ گئے۔ خزینہ دادی کو کھانا دینے آئی، انہوں نے منہ بنا کر جائزہ لیا اور بولی، اتنی بڑی ہو گئی ابھی تک یہ سمجھ نہیں آیا کہ میں رات کے وقت گوشت نہیں کھاتی، اٹھاؤ یہ پلیٹ اور اسی وقت سبزی لوں گی، اور سنو 8 گھنٹے بعد دودھ کا گلاس دینا مت بھولنا۔ اماں وقت کتنی جلدی گزر جاتا ہے، بچے کتنی جلدی بڑے ہو گئے، ابھی ابھی جیسے پہلی بار انہوں نے اماں کے کہنے پر خزینہ کو دیکھا۔ ہاں وہ تو ہے، فردوس تو اب بیٹی کی شادی کے لیے فکر مند ہے۔ بس یوں ہی ان کے منہ سے نکل گیا۔ شہلا اور خزینہ ہم عمر ہیں، عقیل کا انداز پرسوچ تھا۔ نہیں شہلا تھوڑی سی بڑی ہے، وہ بیٹے کی سوچ پڑھ کر بولی، بس چند مہینوں کا فرق ہوگا۔ اماں آپ خزینہ کے لیے بڑی آپا یا پھر چھوٹی آپا سے بات کریں، بھائی جان کا ضمیر بھی گھر کا ہی لڑکا ہے۔ اے لو بھلا، کہاں خزینہ کہاں یہ لڑکے، بیٹا اپنی کہانی دہراؤ گے کیا؟ خزینہ تو بالکل اپنی ماں کی تصویر ہے، کوئی لڑکا راضی ہوگا بھلا؟ اماں پھر کیا بنے گا میری بیٹیوں کا، آپ تو جانتی ہیں میں تو لمبا چوڑا جہیز بھی نہیں دے سکتا۔ ہاں یہ بات تو لڑکیوں کی ماں کو سوچنی چاہیے، بیٹیوں کو پیدا ہوتے ہی سمجھدار مائیں ان کا جہیز بنانے لگ جاتی ہیں، مگر فرزانہ کے پاس شکل کے ساتھ عقل کی کمی ہے، عقیل جو کچھ کماتے تھے لا کر ماں کو دے دیتے، اب ان کی مرضی وہ اس میں سے فرزانہ کو کتنا دیں، یا پھر ضروریات زندگی کی اشیاء ہی تھما دیں، پیسے کی شکل آج تک نہ دکھائی۔ یہ بات عقیل بھی جانتے تھے اور انہیں اعتراض بھی نہ تھے اس بات پر، بولے، اماں میرا تو سارا پیسہ آپ کے پاس ہوتا ہے، بچیوں کے لیے تو جوڑا ہوگا آپ نے۔ لو یہ بھی خوب کہی تم نے بیٹا، لا کر دیتے کتنا ہو جو میں اس کے لیے جمع کرتی، گزارا ہی مشکل سے ہوتا ہے، مہنگائی کا زمانہ ہے، لاکھ کوشش کرو کچھ نہیں بچتا۔ اب نصرت آ رہی ہے، ساتھ میں مہمان لڑکا ہے، سو خاطر مدارت کرنی ہوگی، نہ تمہارے بڑے بھائی کو احساس ہے نہ چھوٹے کو، جو بھی کرنا ہے تمہیں کرنا ہے۔ ٹھیک ہے اماں، مجھ سے جو ہوگا کروں گا، آپ بڑی آپا سے بات تو کریں ضمیر کے لیے۔ کیا ضمیر اور خزینہ، توبہ، تم اپنے بہنوئی کو نہیں جانتے کیا؟ فردوس بتا رہی تھی، اس کے ارادے تو بڑے اونچے ہیں۔ پھوپھو کی آمد تھی اور دادی کے حکم پر خاص اہتمام تھا، وہ اور امی کچن میں مصروف تھیں، انہیں تو آمد کی اطلاع بچوں نے دی، اور ہم بھی اسلام کرائیں، امی کے کہنے
پر وہ مٹر چھوڑ کر ساتھ ہو لی۔ لوگ ڈرائنگ روم میں موجود تھے۔ بڑی پھوپھو کی آواز پرجوش اور اونچی تھی اور خزینہ کے قدم دروازے پر رک گئے۔ وہ سامنے بیٹھا تھا اور شاید اس کا منتظر تھا۔ اپنی جگہ سے اٹھ کر امی کو سلام کیا اور اس کا حال پوچھا۔ وہ جواب میں کچھ نہ کہہ سکی۔ آپ خزینہ کی امی ہیں؟ وہ سب کو چھوڑ کر امی کی جانب متوجہ تھا۔ آپ کی بیٹی بہت ذمہ دار ہے۔ اماں جی نے اسے بہت دعائیں اور پیار بھیجا ہے اور کہا ہے اس نے بیماری میں جس طرح میری خدمت کی اس کا اجر خدا دے گا۔ ان سب لڑکیوں کے مقابلے میں وہ بھلا کیا تھی؟ یا شاید اس گھر کے لوگوں کا خیال تھا کہ رنگ میں کم ہونے کی وجہ سے اور باپ کی بے اتنائی کا شکار ہو کر وہ بالکل ہی بے مول ہو چکی ہے۔ بھلا اس پر کوئی توجہ کیسے دے سکتا ہے؟ سب کو چھوڑ کر خزینہ اور امی کو مخاطب کرنا جب کہ اب تک وہ خاموش بیٹھا تھا۔ کسی کو یہ خیال نہ آیا کہ وہ خزینہ میں دلچسپی لے سکتا ہے۔ آپ کے بھائی اور بہن کہاں ہیں؟ سفیر ابھی کالج سے نہ لوٹا تھا اور مینا ٹیوشن پڑھاتی ہے۔ سفیر کا کالج کیا اتنی دیر تک کھلا رہتا ہے؟ یہ سب آوارہ گردیاں ہیں۔ دادی یہیں شروع ہو گئی۔ کیا بات ہے اماں جی؟ کیسے ڈانٹ رہی ہیں؟ کسے ڈانٹ رہی ہیں؟ عقیل ابھی گھر آئے تھے۔ ڈرائنگ روم سے آتی آوازیں سن کر ادھر چلے آئے۔ آتے ہی اماں جی سے پوچھا۔ مہمانوں پر نظر نہ پڑی تھی۔ سلام بھائی جان۔ نصرت اٹھ کر ملی۔ بچے بھی ماموں سے سلام کرنے لگے۔ یہ کون ہے؟ سنان نے فرزانے سے پوچھا۔ یہ خزینہ کے والد ہیں۔ او اچھا۔ اس نے یوں کہا جیسے ان کے بارے میں بہت کچھ علم رکھتا ہو۔ بھائی یہ سنان ہے، مبشر کے رشتے کے بھتیجے ہوتے ہیں۔ انہیں بھی شاندار سا لڑکا اچھا لگا، بہت اچھے طریقے سے ملے۔ مینا سے سنان کی ملاقات رات کے کھانے کے بعد ہوئی۔ تم اپنی بہن سے مختلف ہو، سنان اس کی باتیں اور چہرے پر نظر آنے والے اعتماد کو دیکھ کر کہہ رہا تھا۔ اچھا، لوگ تو کہتے ہیں ہماری شکل و صورت، چال ڈھال سب ایک جیسی ہے۔ خزینہ بہت خاموش ہے اور آج تو مجھے پہلے سے کہیں زیادہ خاموش لگی۔ ہاں میں نے محسوس کیا ہے جب سے آپی لاہور سے آئی ہے اداس رہنے لگی ہے۔ مینا، اس نے کبھی میرے بارے میں تم سے بات کی؟ آپ کے بارے میں؟ نہیں تو؟ کیوں کوئی خاص بات ہوئی وہاں پر؟ خاص بات کیا ہو سکتی ہے؟ تمہاری بہن نے ہمیں کسی قابل نہیں سمجھا۔ کیا مطلب؟ مجھے لگ رہا ہے تم سے دوستی کی جا سکتی ہے۔ بالکل، اب کھل کر بات کریں۔ کیا ہوا ہے آپ کے ساتھ؟ کچھ نہیں۔ ان کے ساتھ کیا ہونا ہے؟ انہیں تو سب کی خدمت کرنے کی عادت ہے۔ میں بیمار ہوا، میری تیمارداری میں جت گئی اور میں نے اس کو کچھ اور ہی سمجھ لیا۔ مینا ہنس پڑی۔ آپ سمجھے ہوں گے وہ کہ آپ کے عشق میں گرفتار ہو گئی۔ آپ خوبصورت لوگوں کے ساتھ ایک یہی بڑی پرابلم ہے۔ جہاں کسی نے مسکرا کر دیکھا سمجھ بیٹھے ہیں کہ وہ آپ پر فوت ہونے کی تیاری کر رہے ہیں۔ یہ کچھ غلط بھی نہیں ہے۔ میں نے ہمیشہ لوگوں کی نگاہ میں اپنے لیے ستائش دیکھی ہے اور میں اس کا عادی ہو چکا تھا۔ سچ مینا، میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ کوئی مجھے ٹھکرا سکتا ہے۔ کس نے ٹھکرایا آپ کو؟ کیا آپی نے؟ ہاں، تمہاری آپی نے مجھے ٹھکرا کر یہ سوچنے پر مجبور کر دیا کہ میں دیوتا نہیں ہوں اور ہر لڑکی کی آنکھوں کا خواب بھی نہیں۔ کمال ہے، آپ نے آپی کو پرپوز کیا۔ آپ جیسے لوگ تو کسی پری کے منتظر ہوتے ہیں۔ مینا، میں پوری سچائی سے کہہ رہا ہوں، تم سے غلط بیانی نہیں کروں گا۔ پہلے میرے دل میں خزینہ کے لیے کچھ نہیں تھا، بس جب سے اس نے انکار کیا تو پھر یہ محبت نہیں، ضد ہے۔ اچھا ہوا جو آپی نے انکار کر دیا۔ مینا، میری بات تو سنو۔ مگر وہ رکی نہیں اور سنان جو خزینہ کی تلاش میں ادھر آیا تھا اب اکیلا کھڑا تھا۔ اس نے مینا سے جو کہا وہی سچ تھا۔ خزینہ کے انکار نے اسے حیران کر دیا۔ پھر اس نے بہت سوچا اس اداس اور بظاہر ڈری سہمی ہراساں سی دکھائی دینے والی لڑکی کے بارے میں۔ شاید میں نے اندازہ لگانے میں ایک غلطی کی۔ وہ اپنی سوچ رکھتی ہے، اپنا اچھا برا سمجھتی ہے، مگر پھر وہی سوال، مجھ میں سے کیا برائی نظر آئی جو صاف انکار کر دیا؟ وہ جتنا خزینہ کے بارے میں سوچتا وہ اسے اتنی ہی اچھی لگنے لگی، خاص کر اس کی آنکھیں۔ جب وہ جھکی پلکیں اٹھاتی تو یوں لگتا ہے اس کی چمکدار سیاہ آنکھیں ہی دنیا کا سارا حسن سمیٹے ہیں۔ پھر اس نے محسوس کیا وہ اس حسین آنکھوں والی کم گور خدمت شعار لڑکی سے محبت کرنے لگا۔ بہت چھٹکارا پانے کی کوشش کی مگر اس کا خیال دل سے نکلتا نہ تھا۔ کہے تو کس سے کہے، سمجھ میں نہیں آ رہا تھا۔ پھر اماں جی کے سامنے ساری بات رکھ دی۔ کیا تم اسے واقعی چاہتے ہو سنان؟ کہیں ایسا تو نہیں کہ اس کے انکار نے تمہیں ضد دلا دی؟ نہیں اماں جی، اس کے انکار نے مجھے ضد نہیں دلائی بلکہ اسے بلندی پر کھڑا کر دیا، اور اب جب میں اس کے بارے میں سوچتا ہوں تو مجھے احساس ہوتا ہے وہ لڑکی خوبیوں کی مالک ہے، بہت نیک فطرت ہے۔ اماں جی، اب تو یہ سوچ کر ہی میرا دل ڈوبنے لگا ہے، اگر اس کا انکار اقرار میں نہ بدلا تو؟ اگر وہ لڑکی تمہیں مل گئی تو خوش نصیبی ہوگی۔ ہاں اماں جی، مجھے یوں لگتا ہے وہ مجھے سدھار دے گی۔ ارے تم میں کون سی برائی ہے؟ تم تو بہت نیک اور قابل فخر بچے ہو۔ وہ بتا نہیں سکا۔ دکھاوا اور ظاہر داری میری ذات کا حصہ بن چکی ہے، میں نے کبھی اسے برائی نہیں سمجھا۔ اماں جی، وہ مجھ سے ملے بغیر چلی گئی، میں اس سے انکار کی وجہ بھی معلوم نہ کر سکا اور اس سے ملنے کی اب صورت نظر نہیں آتی۔ اگر تمہاری لگن سچی ہے تو کوئی نہ کوئی راستہ نکل آئے گا۔ لگن تو بالکل سچی ہے، وہ اتنی نرم مزاجی اور ایسی ہمدرد لڑکی ہے کہ یقین نہیں آتا آج کے دور میں اس طرح کی لڑکی ہو سکتی ہے۔
फिर जब नुसरत ने मैके जाने का प्रोग्राम बनाया तो अम्मा जी ने सनान से कहा, अब तुम भी इसके साथ जा सकते हो, बहाना अपने किसी काम का बना देना और खजीना के घर वालों से मिल लेना। जिंदाबाद दादी जी, आप मेरी बेहतरीन रहनुमा साबित हो रही हैं। वो हंस पड़ा। जब नुसरत से बात की तो इसका इसरार यही था, तुम मेरी अम्मा के घर ही ठहरोगे। इसे भला क्या एतराज हो सकता था, झट मान गया। मीना इसकी बात सुने बगैर चली गई, मगर वो मायूस नहीं था। इसे यकीन था खजीना इसकी बात तवज्जो से सुनेगी और फिर इसे रद्द नहीं करेगी। बेटा सर्दी बहुत है, तुम इस वक्त यहाँ लॉन में क्या कर रहे हो? फरजाना ने किचन में खिड़की से झांका। वो अकेला किसी सोच में था, शायद नई जगह पर घबरा रहा था। वो बस आंटी, वैसे ही नई जगह है शायद इसलिए। जी बिल्कुल, तुम अंदर सबके पास आकर बैठो, मेरा ख्याल है तुम यहाँ बोर नहीं होगे, ये लोग तुम्हें भरपूर कंपनी देंगे। फरजाना ने इसकी पर्सनैलिटी को मद्देनजर रख कर बात कही। एक बात कहूँ आंटी, मैं तो इतनी दूर से सिर्फ आप लोगों से मिलने आया हूँ। हमसे? जी आपसे। सनान, अंदर आओ भाई। नुसरत इसे तलाश करती हुई आ गई। अच्छा आंटी, आपसे बात किसी मुनासिब वक्त पर होगी। खजीना, क्या तुम्हें याद है कभी तुम लाहौर अपनी फूफो के यहाँ गई थी? वो तो कितने दिनों से मौके की तलाश में थी, आज तन्हाई मिल गई। वो लाउंज में बैठा अखबार देख रहा था। झाड़ पूंछ करती इधर आई थी और झुककर कलीन पर बिखरे अखबार, रिसाले, खाली गिलास, दूसरी अलाब लाई इकट्ठी करने लगी। अचानक इसने चेहरे के सामने से अखबार हटाकर मुखातिब किया तो वो डर ही गई। फिर बालों की लट चेहरे से हटाते बोली, आप जहाँ बैठे हैं? जी हाँ, हम तो कब से आपकी राहों में बैठे हैं, मगर आप देखने की रवादार नहीं। ऐसी बातें क्यों कर रहे हैं? क्या हुआ, कुछ गलत कहा मैंने? खजीना, मुझे तो ऐसा लगता है तुमने मेरे चेहरे पर पड़ी निकाब उठाकर मेरा असली चेहरा देख लिया है। जब ही इनकार करती हो, दूर भागती हो मुझसे, मगर मैं वादा करता हूँ अब हर काम में खलूस शर्त होगी। मैंने तो आपसे कुछ नहीं कहा। वो समझ नहीं सकी। मैं नहीं जानता कब और कैसे मुझे तुमसे मोहब्बत हो गई। मैं तुम्हें खुलूसे दिल से अपनाना चाहता हूँ। मैंने अम्मा जी को बता दिया है और अपने अब्बू से भी बात की, मगर असल बात तो तुम्हारी है। तुम राजी होगी तब भी कुछ होगा ना। आपके लिए लड़कियों की क्या कमी है? दिल खुश भी हुआ। इतना अच्छा सबका मंजूर नज़र इसे चाहता है, मगर अपनी जगह डरी हुई थी, इसलिए फैसला मुश्किल हो गया। मगर मेरा दिल तो तुम्हें चाहता है खजीना। भला मुझ में ऐसी क्या बात है, ये तो मुझे भी नहीं मालूम। शायद इसीलिए कहते हैं मोहब्बत अंधी होती है, मगर जब ये तूफान थमेगा तब आपको अफसोस होगा। नहीं खसीना, ये सिर्फ जज्बाती फैसला नहीं। तुम अच्छी लड़की हो, तुम्हारे साथ रहकर मैं भी अच्छा हो जाऊंगा। सनान बेटा, अफ्तारी में क्या लोगे? बड़ी फूफो अचानक आ गई। जो बाकी सब लेंगे वो मैं लूँगा। अभी तो अफ्तारी में बहुत देर बाकी है, सिर्फ 10 ही तो बजे हैं। अभी से तैयारी शुरू करेंगे तब ही शाम तक मेज़ सजेगी। मैं तो दही बड़े बनाने का सोच रही थी, इसलिए दाल भी भिगो दी। आप जो भी बना रहे ठीक है। मेरी शहला बहुत माहिर है खाना बनाने में। तुम यकीनन इसके हाथ का पका खाना पसंद करोगे। तुम शहला से तो मिले हो ना? इतने सारे लोगों से मुलाकात हुई है, लड़कियां भी 4-5 थीं। सब ने नाम तो बताए थे, मगर मुझे चेहरे याद नहीं। लो, ये भला क्या बात हुई? मैं बुलाती हूँ शहला को। नहीं आंटी, फिलहाल तो काम से जा रहा हूँ, वापसी पर मिल लूँगा। कब तक होगी वापसी? 3-3:30 तक आ जाऊँगा। ठीक है बेटा, जो टाइम बताया है इसी पर आ जाना, मुझे फिक्र रहेगी। इनका अंदाज बनावट से पुट था और फिर अम्मा जी ने इसे नुसरत के घर वालों के बारे में बताया भी था, इसलिए मोहब्बत के ये मुजाहिरे इसे मुतासिर नहीं कर सके। आंटी, अगर जहमत ना हो तो नुसरत आंटी को बुला दें। जहमत की क्या बात है, अभी बुलाती हूँ। वो बासानी टल गई। बताओ ना, मैं अच्छी उम्मीद रखूँ, ख्वाब देखने शुरू करूँ? मैं भला क्या कह सकती हूँ? मेरी ज़िंदगी पर तो मेरा अपना इख्तियार नहीं। आखिर इसे सनान की मोहब्बत पर एतबार आ गया तो किसे है इख्तियार? मैं इससे कर लेता हूँ बात। मैं, मेरी अम्मी, भाई और बहन बज़ाहिर आज़ाद मगर अनदेखी जंजीरों में जकड़े गुलाम हैं। मेरे अब्बा दादी और इस घर के हर फर्द हमारा मालिक है और हमारे बारे में फैसला करने का इख्तियार रखता है। अब तुम गुलाब नहीं हो, मैं तुम्हारे साथ हूँ। वादा करता हूँ तुम्हें इतनी खुशियाँ दूंगा कि तुम दुख भूल जाओगी। मुझे उम्मीद नहीं मेरे अब्बा और दादी राजी होंगे। वो ख्वाब सजाते हुए डर रही थी। इसने दादी और बड़ी फूफो की बातें सुन ली थी। वो दोनों सनान से मिलने के बाद इसे शहला के लिए हर लिहाज से पसंद कर चुकी थी। वो फरजाना सफ़ीर और मीना से मिलना चाहता था, इन्हें अपने हक में हमवार करना चाहता था, मगर मौका ही ना मिल रहा था। बड़ी फूफो और दादी इसके आगे पीछे रहती। शैला भी अक्सर मुतासिर करने की कोशिश में सच झूठ मिलाती रहती। फिर इस घर में रहने वाली खजीना की ताई और चाची, जो किसी सूरत शैला का रिश्ता इतनी अच्छी जगह होता देख नहीं सकती थी, वो सनान को बड़ी नंद और इनकी बेटी की चालाकियों के किस्से सुनाती। इसे इन सारी बातों से दिलचस्पी ना थी, मगर वो यहाँ किसी से झगड़ नहीं सकता था। इसे सब की सुनना पड़ती और ये जाहिर करना पड़ता कि वो इन सब लोगों की कंपनी में एंजॉय कर रहा है। ऐसे ही एक रोज़ सहरी के बाद नमाज पढ़कर वो सोने के बजाय लाउंज में आ बैठा और एक मैगजीन उठा लिया। सोए नहीं बेटा, अकील नमाज पढ़कर इधर ही आ गए और करीब बैठ गए। नहीं अंकल, रात में जल्दी सो गया था, अब नींद पूरी हो गई है, नहीं सो सकूंगा। फिर वो इसे इधर उधर की बातें पूछते रहे और यूं ही साथ
بچ گئے۔ سنان بہت لائق اور اس کے ساتھ ساتھ ذہین بھی تھا، اور پہلی بار عقیل نے اپنے بچوں کا ذکر بڑے فخر سے کیا۔ وہ بتا رہے تھے، میرا بیٹا سفیر بھی اس گھر کے سب لڑکوں سے زیادہ لائق ہے، وہ پڑھائی میں زیادہ سنجیدہ ہے، اور میری بیٹی مینا نے تو ٹاپ کیا، وہ بااعتماد لڑکی ہے، جبکہ خزینہ بہت خدمت گزار اور باادب ہے۔ آپ خوش نصیب ہیں انکل، آج کے دور میں ایسی باادب اور لائق اولاد کہاں دیکھنے میں آتی ہے، اور مجھے بھی اس گھر میں زیادہ متاثر آپ کی فیملی نے کیا۔ تم ملے ہو میرے بچوں سے، باتیں ہوئی ان سے؟ جی ہاں، اس گھر میں ایک وہی تو ہیں جن سے ہر موضوع پر بات ہو سکتی ہے، خاص کر سفیر نے تو مجھے حیران کر دیا۔ ابھی چھوٹا ہے مگر اس کا مطالعہ بہت وسیع ہے۔ خزینہ آپ ہی تو ادھر نہیں آئی؟ مینا سر پر چادر اوڑھے شاید کہیں جانے کو تیار تھی۔ نہیں، وہ یہاں نہیں ہے۔ تم کہیں جا رہی ہو بیٹا؟ ابا نے پہلی بار اپنائیت سے بات کی۔ کچھ دیر تو وہ حیران سی ان کی صورت دیکھ گئی، پھر سنبھل کر بولی، جی ہاں، میں اور سفیر بھائی عید کے کپڑے لینے بازار جا رہے ہیں۔ عید کے کپڑے لینے تم دونوں جا رہے ہو؟ کیا اس مرتبہ اماں جی نے نہیں دیے تم لوگوں کو؟ وہ حیرت سے پوچھ رہے تھے۔ دیے تو تھے ابا، وہ اتنا کہہ کر خاموش ہو گئی، پھر ذرا توقف سے بولی، ابا ہم اب بڑے ہو گئے ہیں، قیمتی اور سستے کپڑے میں فرق سمجھنے لگے ہیں، ہمارا بھی دل چاہتا ہے کہ باقی کزنس کی طرح خوبصورت اور مہنگا لباس پہنے۔ میں نے ٹیوشن کر کے اور بھائی نے اپنی جاب کر کے کچھ پیسے اکٹھے کیے، اب ہم اپنی مرضی کی شاپنگ کرنا چاہ رہے تھے، میرا خیال ہے آپ کو اعتراض نہیں ہونا چاہیے۔ مینا نے سنان کے سامنے یہ سب کہہ کر انہیں شرمندہ کر دیا، بولے، تم اپنے پیسے رہنے دو، یہ رقم مجھ سے لے لو اور جو چاہے خریدو۔ انہوں نے رقم نکال کر تھمائی۔ اگر اعتراض نہ ہو تو سفیر کے ساتھ ساتھ میں بھی چلوں، مجھے بھی کچھ شاپنگ کرنی ہے۔ ضرور، مینا نے فراغ دلی سے اجازت دی۔ امی کا اپنا اور سفیر کا جوڑا خرید لیا؟ میرا نہیں لیا، مینا نے پوچھا تو بولی، بھول گئی تھی کیا میں اتنی فالتو ہوں؟ بہن کو بھی بھول گئی؟ اسے سخت دکھ ہوا۔ خاموش اداس لان میں اکیلی بیٹھی تھی۔ سنان چلا آیا۔ کیا بات ہے؟ گہری سوچ میں گم ہو؟ نہیں، بس کچھ نہیں۔ وہ آنسو پینے کی کوشش میں چہرے کا رخ موڑ گئی۔ رو رہی ہو؟ نہیں تو۔ اس نے جلدی سے آنسو دوپٹے میں جذب کیے، مگر وہ بھی تو سامنے آ کھڑا ہوا۔ خزینہ، تمہاری امی سے میں نے اور مینا نے بات کی، وہ مجھے اپنا داماد بنانے کو تیار ہیں، اب صرف تمہاری رائے باقی ہے، اور جہاں تک تمہارے ابا کا تعلق ہے وہ راضی ہی راضی ہیں۔ میری کیا رائے ہو سکتی ہے؟ میں تو بالکل بیکار ہوں، فالتو اور بے حیثیت۔ یہ اچانک اس قدر انکشافات کس طرح؟ کچھ مجھے بھی تو بتاؤ اچھی لڑکی۔ پتہ ہے، مینا عید کی شاپنگ میں مجھے بھول گئی، اسے یاد ہی نہیں رہا میرے لیے کچھ خریدنا۔ مگر میں تو تمہیں نہیں بھولا، میں نے ساری شاپنگ تمہاری ہی تو کی ہے۔ آپ نے؟ وہ چہرے سے ہاتھ اٹھا کر دیکھنے لگی۔ بہن سے بدگمان ہونے کی ضرورت نہیں، اسے میں نے منع کیا تھا، سمجھا دیا۔ عید سے پہلے ہم خزینہ کو اپنے نام کر لیں گے، پھر عید کا جوڑا سسرال کی طرف سے آئے گا اور اسے وہی پہننا ہوگا۔ آؤ تمہیں دکھاؤں۔ نہیں، بس رہنے دیں، اسے شرم آ رہی تھی۔ نہیں یار، ایک نظر دیکھ لو، پھر بعد میں پسند نہ آیا تو کچھ نہیں ہو سکے گا۔ پسند کیوں نہیں آئے گا بھلا؟ بس اچانک وہ کہہ گئی، اس کا مطلب ہے میرا دیا ہر تحفہ دل و جان سے قبول ہوگا۔ ہرے، دل خوش کر دیا تم نے، میری عید تو آج ہی ہو گئی۔ چاند دیکھے بغیر ہی؟ خوشی اور اطمینان سے خزینہ کا چہرہ جگمگا اٹھا۔ چاند ہی تو دیکھ رہا ہوں۔ اس کی شوخ نگاہیں خزینہ کے چہرے پر تھیں۔ خزینہ کہنا چاہ رہی تھی، میری عید بھی آج ہی ہو گئی، مگر شرم آ گئی۔ اس کا چاند بھی سامنے تھا اور وہ نگاہ جھکائے چپکے چپکے دعا مانگ رہی تھی۔ گھڑی بھی قبولیت کی رہی ہوگی، جو چہرہ پرسکون، دل پر امید اور ذہن ہر خدشے سے خالی ہو گیا، اور آج ہر شکوہ دور ہو گیا۔ خزینہ بخت آور ہے، جیسے ہر سو ایک ہی پکار تھی۔ So listener, that was the end of today's novel. Hope that you like it. Do subscribe if you like. It is the only source of motivation for me. بہت جلد ملتی ہوں ایک نئے ناول کے ساتھ، تب تک اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، مجھے دعاؤں میں شامل رکھیں۔ اللہ حافظ۔